أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أيها الناس، إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة، شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام ولياليه أفضل الليالي وساعاته أفضل الساعات، وهو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله، أنفاسكم فيه تسبيح ونومكم فيه عبادة وعملكم فيه مقبول ودعاؤكم فيه مستجاب، فاسألوا الله بنيات صادقة وقلوب طاهرة أن يوفقكم لصيامه وتلاوة كتابه. ماه مبارک رمضان، ماه رحمت ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے. رحمت اس عطا کو کہتے ہیں جس سے مخلوق کی کمی اور ضرورت پوری ہوتی ہو. عطا ہونے کی وجہ سے وہ دین ہے خدا کی، جو بغیر کسی مزد و بغیر کسی معاوضہ کے انسان کو یا دیگر مخلوقات کو نصیب ہوتی ہے، اور ساتھ ہی اس کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ عطا عبث نہیں ہے، باطل نہیں ہے، بلکہ اس عطا کے ذریعے انسان کی اساسی و بنیادی و حیاتی ضرورت پوری ہوتی ہے. اگر یہ عطا نہ ہو خداوند تبارک و تعالیٰ کی جانب سے، انسان اسی طرح ضرورت مند باقی رہے گا، نیاز مند باقی رہے گا، اور یہ نیاز مندی باعث ہلاکت انسان ہے. انسان کی بقا و حیات اس میں ہے کہ یہ نیاز و ضرورت اس کی برطرف ہو، اور جس چیز سے برطرف ہوتی ہے وہ فقط رحمت خداوند تبارک و تعالی ہے. بس ہر چیز سے زیادہ محتاج ہے انسان رحمت خداوند تبارک و تعالی کا. اگر رحمت خدا نہ ہو انسان مارز ہلاکت میں ہے. ماہ مبارک رمضان انسان کے لیے اسی عطا کو لے کر آتا ہے. یعنی یہ زمانہ سال کے اندر 30 دنوں پر مشتمل یہ محدود و مختصر زمانہ انسان کی بنیادی ترین ضرورتوں کو لے کر آتا ہے. موسم باران رحمت خدا ہے، اور انسان گویا اس زمین کی حیثیت رکھتا ہے، یا روح انسان و نفس انسان کی حیثیت اس زمین کی ہے جو خشک ہے، بیابان ہے، اور باران رحمت برسنے سے آباد ہوگی. اور یہ فصل برسات ہے، فصل برسات باران رحمت ہے. انسان کی اصلی ضرورت اسی ماہ مبارک میں پوری ہوگی. بیان ہوا تھا کہ خدا کی ذات ارحم الراحمین ہے، اور انسان احوج المرحومین ہے یا مسترحمین ہے. خدا سب سے زیادہ بڑھ کر عطا کرنے والی ذات ہے، اور انسان سب سے زیادہ محتاج ہے رحمت خدا کا. سبھی مخلوقات محتاج رحمت خدا ہیں، لیکن انسان ان تمام مخلوقات میں سب سے زیادہ محتاج ہے. اسی لیے قرآن مجید نے انسان کو فرمایا ہے کہ انتم الفقراء، ایوہ الناس انتم الفقراء اللہ، تم فقیر ہو بسوئے خدا، اللہ کے فقیر پیدا ہوئے ہو تم، یعنی نیاز مند ہو خداوند تبارک و تعالیٰ کے. اور یہ نیاز مندی و ضرورت تمہاری خدا کے علاوہ کسی اور جگہ سے پوری نہیں ہوگی. جس طرح دعائے ابی حمزہ سمالی میں حضرت سید ساجدین فرماتے ہیں کہ تیرے علاوہ کوئی اور نہیں ہے جو میری پکار کا جواب دے، اور اگر میں اسے پکاروں بھی تو وہ جواب نہیں دے سکتا. نہ یہ کہ موجود ہے لیکن اس کی توجہ نہیں ہے، ہے نہیں ہے کوئی ایسا جس کے پاس میری ساری ضرورتیں ہوں، جو میری حیاتی ضرورتیں پوری کر سکے اور
میری کمی اور کمزوری کو دور کر سکے، فقط خدا کی ذات ہے۔ انسان وابستہ ہے خدا سے، عین حاجت ہے انسان، سراپا نیاز ہے انسان، اور سراپا نیاز بغیر رحمت خدا کے ایک لحظے کے لیے باقی نہیں رہ سکتا۔ بعض علماء نے یہ نقطہ لطیف ذکر کیا ہے رحمان و رحیم میں، خداوند تبارک و تعالیٰ کے دو اسماء حسنہ میں، ایک اسم شریف رحمان اور ایک اسم شریف رحیم ہے۔ رحمان مبالغے کا صیغہ ہے، علاوہ اس کے کہ رحمانی رحمت عمومی ہے اور رحیمی رحمت خصوصی ہے، اس کے علاوہ یہ بھی ان کے اندر خصوصیت موجود ہے کہ رحمان مبالغے کا صیغہ ہے، یعنی خدا کی ذات سب سے زیادہ حد سے باہر رحمت کرنے والی ذات ہے۔ رحمان سے مراد یعنی محدودیت نہیں ہے رحمت خدا میں، حد نہیں ہے رحمت خدا میں، اور رحیم ادبیات کی اصطلاح میں صفت مشبہہ ہے، یا تو دوسری تعبیر کے مطابق صفت مشبہہ ہے۔ یہ صفت مشبہہ یا مشبہہ تسلسل پر دلالت کرتی ہے، یعنی خدا مسلسل رحمت نازل کر رہا ہے اپنی مخلوق پر بغیر انقطاع اور وقفے کے، ایک لحظے کے لیے بھی رحمت خدا میں وقفہ نہیں ہے، رحیم ہے، یعنی مسلسل حالت انزال رحمت میں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انسان یا دیگر مخلوقات کو مسلسل رحمت کی ضرورت ہے، ایک لحظے کے لیے اگر یہ رحمت رک گئی یا اس میں وقفہ آ گیا، خوب یہ مخلوق تباہ ہو جائے گی، نابود ہو جائے گی۔ اگر نازک ند عظم فرو ریزن قالب ہا، اس کا ایک ناز، ایک امساک اس کی رحمت کا روک لینا اس کی رحمت کو، تمام قالب و تمام مخلوقات نابود ہو جائیں گی اور تباہ ہو جائیں گی۔ پس ذات خداوند تبارک و تعالی رحمان ہے، حد سے باہر ہے رحمت خدا، شمار میں نہیں آ سکتی، وہ رحیم ہے یعنی مسلسل رحمت کرنے والی ذات ہے بغیر کسی وقفے کے۔ انسان چونکہ محتاج ہے رحمت کا، قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالی نے ان پہلوؤں کی طرف اشارہ فرمایا ہے جن وجوہ سے انسان رحمت خدا کا اشد محتاج ہے، برجستہ و نمایاں، جس کے لیے اس کو ہر لحظہ طلب کرنی چاہیے رحمت خداوند تبارک و تعالی۔ ایک تو انسان کی وضاحت و تفسیر قرآن نے یہ کی ہے کہ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی، سورہ نساء میں ہے کہ وخلق الانسان ضعیفا، انسان کمزور خلق ہوا ہے، ضعیف و ناتوان پیدا ہوا ہے، ناتوان مخلوق، ممکن نہیں ہے اپنی حیات باقی رکھ سکے، اپنی ہستی و وجود کو جاری رکھ سکے بغیر غنی و توانا و قوی کے۔ ضعیف کا رابطہ جب تک قوی سے نہ ہو، وابستہ نہ ہو قوی کے ساتھ، ممکن نہیں ہے اپنے وجود کو جاری رکھ سکے، اپنی حیات کو ادامہ دے سکے۔ بس اس لیے محتاج ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے، تاکہ اس کا ضعف برطرف ہو سکے، اس کی کمزوری و کمی انسان کی برطرف ہو سکے۔ اور خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر رحمت خدا نہ ہو تم خسارے میں رہو گے، ہلاک کنندہ خسارہ انسان کو دامنگیر ہے۔ سورہ مبارکہ عصر میں جس طرح فرمایا کہ والعصر ان الانسان لفی خسر، قسم کھا کر خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان خسارے میں ہے، انسان گھاٹے میں ہے، کون اس خسارے کو پورا کرے گا، کون اس گھاٹے کو پورا کرے گا؟ جو خود دیوالیہ ہے وہ خود قادر نہیں ہے اس خسارے کو پورا کرنے پر، اگر یہ قادر ہوتا تو خسارے میں نہ جاتا، سرے سے پہلے دن سے گھاٹے میں نہ جاتا، یہ اس کے بس میں نہیں ہے، اس کو اگر اپنے حال پہ چھوڑ دیا جائے مزید خسران میں جائے گا، ڈوب جائے گا، اور یہ خسارہ اس کو ہلاک کر دے گا۔ بس ضرورت ہے کہ اس کو خسارے سے نکالا جائے، کس طرح سے نکلے اس خسارے سے؟ رحمت خداوند تبارک و تعالیٰ سے۔ لہذا سورہ مبارکہ بقرہ میں ہے فلولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لکنتم من الخاسرین، اگر فضل پروردگار و رحمت خدا نہ ہوتی تو تم خسارے میں سے، اہل خسارہ میں سے تھے یا خاسرین میں سے تھے تم۔
رحمت خدا کے نتیجے میں تم خسارے سے باہر آ سکتے ہو. نابود کنندہ خسارہ، ہلاک کنندہ خسارہ و ویران کرنے والا خسارہ، اس سے تمہیں فقط رحمت خدا و فضل پروردگار نجات دے سکتا ہے. اور اگر رحمت خدا نہ ہو، انسان شیطان کی زد سے محفوظ نہیں رہ سکتا. خداوند تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا نتیجہ ہے کہ انسان اتنے خطرناک دشمن کے خطرے سے محفوظ ہو جاتا ہے. اور خصوصاً یہ رحمت ماہ مبارک رمضان میں زیادہ بڑھ جاتی ہے، اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، کئی گنا زیادہ اس رحمت میں اضافہ ہو جاتا ہے. شیطان کی دسترس سے انسان محفوظ تر ہو جاتا ہے، چونکہ شیطان کو ماہ رمضان میں باندھ دیا جاتا ہے، جکڑ دیا جاتا ہے. سورہ مبارکہ نساء میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ لتبعتم الشیطان، اگر خدا کا فضل و رحمت نہ ہو تو تم شیطان کے پیروکار بن جاؤ گے. آج جو شیطان کے پیروکار نہیں ہو، تو رحمت خدا کے نتیجے میں شیطان تمہارے سے دور ہے و شیطان کے شر سے تم محفوظ ہو. اور اسی طرح خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمانا ہے کہ اگر رحمت خدا نہ ہو تو تم میں ایک اور بنیادی عمل حاصل نہیں ہوگا، تم انجام دینے پر قادر نہیں ہو، اور وہ تزکیہ ہے. چونکہ انسان آلودہ ہو رہا ہے، مسلسل آلودہ کرنے والی چیزیں فراوان ہیں، ایک ایسے ماحول میں انسان پیدا ہوا ہے جس میں آلودگی زیادہ ہے، ہر طرح کی آلودگی، خصوصاً روح و قلب کے لیے جس میں آلودگی زیادہ ہے. اور اسی لیے انسان کو مسلسل تزکیے و تطہیر کی ضرورت ہے. جس طرح انسان کا لباس آلودہ ہوتا ہے، میلا ہوتا ہے، مسلسل دھونے کی ضرورت ہے. انسان کا جسم میلا ہوتا ہے، گندا ہوتا ہے، اس کو مسلسل دھونے کی ضرورت ہے، پاک کرنے کی ضرورت ہے. اسی طرح انسان کی روح نفس بھی مسلسل آلودگیوں کی زد میں ہے، آلودہ ہو رہی ہے روح انسان کی، اس آلودگی سے روح کو دھونے کی ضرورت ہے، جس کا نام تزکیہ ہے. یہ کام بھی خداوند تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے ذریعے سے ممکن ہے. سورہ مبارکہ نور میں ہے، ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ ما زکا منکم من احد ابدا، ہرگز تم تزکیہ کرنے پر قادر نہیں ہو، تطہیر پر، اپنی طہارت پر قادر نہیں ہو. اور خداوند تبارک و تعالیٰ کا رسول اللہ کو فرمانا ہے کہ اگر رحمت خدا نہ ہو تو دشمن تمہیں نابود کر دیں گے. ایسے دشمن ہیں جن سے تم آشنا ہو، لیکن ان کے مقابلے کی تم میں طاقت نہیں ہے، ناتوانی کی وجہ سے، کمزوری کی وجہ سے. تمہارے ایسے دشمن ہیں جن کی دشمنیوں کا تجھے علم، تمہیں علم نہیں ہے. وہ ایسے بھی دشمن ہیں کہ دشمنوں کا بھی تمہیں علم نہیں ہے. خدا کی رحمت کے نتیجے میں تم محفوظ ہو ان دشمنوں سے. خوب، کتنے دشمن ہیں؟ انسان کی جان کے کتنے دشمن ہیں، انسان کی روح کے کتنے دشمن ہیں، اور انسان کے ماحول کے کتنے دشمن ہیں، انسان کے دین کے کتنے دشمن ہیں، انسانی دشمن ہیں، جنی دشمن ہیں، اور آفات دیگر جو انسان کو نابود کرنے کے لیے کافی ہیں. ان سارے دشمنوں سے تمہیں کون بچاتا ہے؟ رحمت خداوند تبارک و تعالیٰ. سورہ مبارکہ نساء میں خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، ولولا فضل اللہ علیک و رحمتہ لہمت طائفۃ منہم ان یضلوک، اگر رحمت خدا نہ ہوتی، یہ گروہ عزم کر کے بیٹھا ہوا تھا، ہم ٹھان کے بیٹھا ہوا تھا کہ تمہیں گمراہ کر دے، نابود کر دے. رحمت خدا کے نتیجے میں اس دشمن کی چال ناکام ہوئی ہے اور تم محفوظ ہو آج. اور خداوند تبارک و تعالیٰ کا یہ بھی فرمانا ہے کہ اگر رحمت خدا نہ ہو، تم آدھا عدو سے محفوظ نہیں رہ سکتے. آدھا عدو انسان کا، یعنی سب سے بڑا دشمن، خود نفس امارہ ہے. آدھا عدو کا اللتی فی جنبیک، اور وہ نفس امارہ ہے. اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے سورہ یوسف میں، ان النفس لامارہ بالسوء الا ما رحم ربی، نفس امارہ سیئات میں انسان کو غرق کر کے نابود کر دیتا ہے، مگر رحمت خدا آ کر بچا لے. لہذا جو نفس امارہ کے ہاتھوں محفوظ ہیں، وہی لوگ ہیں جنہیں خدا کی رحمت شامل حال ہوئی ہے، اور خدا کی رحمت کے طفیل وہ محفوظ ہیں و باقی ہیں. خداوند تبارک و تعالیٰ نے اسی طرح
بیان فرمایا ہے کہ کس طرح رحمت خداوند تبارک و تعالیٰ تک کون پہنچ سکتا ہے، رحمت خدا تک پہنچنے کے لیے انسان کو کیا کرنے کی ضرورت ہے. چونکہ ماہ رمضان خزانہ ہے رحمت خدا کا، وہ موسم رحمت ہے، موسم بارانی رحمت خدا ہے. کیا عمل کرے انسان کہ اس برستی بارش سے اپنے لیے کچھ حاصل کر لے؟ بعض اوقات باران رحمت ہوتی ہے اور بہت ساری زمینوں پر برستی بھی ہے، لیکن وہ زمینیں بارش سے استفادہ نہیں کر سکتی. جیسے سنگلاخ زمینیں ہیں، ان سنگلاخ زمینوں پر بہت باران ہوتی ہے لیکن کچھ بھی نہیں اگتا اور وہ بارش بہ کے چلی جاتی ہے. یا وہ زمینیں جو فراز میں ہیں، جن کے اندر ابار ہے، ٹیلے ہیں، جس طرح پہاڑیاں ہیں، ان پر فراوان بارش برستی ہے لیکن ساری بہ کے ندی نالوں میں نشیب میں چلی جاتی ہے. یا صحرا ہے، ریگستان، جس میں بارش تو برستی ہے لیکن اس بارش کے برسنے سے کچھ بھی وہاں نہ اگتا ہے، نہ حاصل ہوتا ہے، نہ چشمہ بنتا ہے اور نہ ہی کوئی پانی کھڑا ہوتا ہے وہاں پر. ساری بارش ریت کے اندر دھنس کے زمین کے نیچے چلی جاتی ہے، خود صحرا کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یا بعض اوقات ڈھیر پر، گندگی کے ڈھیر پر بارش برستی ہے اور اس بارش برسنے کے نتیجے میں غلاظت زیادہ پھیلتی ہے، خار و خس و خاشاک زیادہ وہاں پر اگتے ہیں. بارش تو برستی ہے خدا کی، یہ رحمت خدا عام ہے، رحمتی وسعت کل شیء. یوں نہیں کہ کہیں بارش برسے گی کہیں نہیں برسے گی، لیکن اس باران سے مستفید ہونے کی شرائط ہیں. کیسی زمین ہو تاکہ یہ بارش اس زمین کو سرسبز بنا دے، کیسی کھیت ہو تاکہ یہ بارش اس کے اندر کچھ اگا دے. لہذا پہلے سے کچھ بیج ڈال کے رکھنے چاہیے تاکہ رحمت ان بیجوں کو ابھار سکے، نکال سکے. انسان 11 مہینے آزاد ہوتا ہے، البتہ آزاد مطلق نہیں ہے، لیکن ماہ مبارک رمضان کی طرح اس کو ایام میسر نہیں ہے، یہ فرصت اس کے اختیار میں نہیں قرار دی گئی جس طرح ماہ مبارک رمضان کی فرصت ہے. ایک روایت میں ہے کہ معصوم فرماتے ہیں کہ ماہ مبارک رمضان میں خداوند تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایسا اہتمام ہوتا ہے کہ کئی گنا زیادہ تاثیر آ جاتی ہے اعمال کے اندر، جو معمولی دنوں میں نہیں ہوتی. ان اللہ عز و جل ينزل في شهر رمضان من الرحمت الف ضعف ما ينزل في سائر الشهور. خداوند تبارک و تعالی ماہ مبارک رمضان میں اپنی رحمت نازل کرتا ہے 1000 گنا زیادہ، الف ضعف ما ينزل في سائر الشهور، دیگر مہینوں میں جو کچھ اترتا ہے اس کی بنسبت ماہ مبارک رمضان میں 1000 گنا زیادہ رحمت خدا کی طرف سے نازل ہوتی ہے. اس 1000 گنا زیادہ رحمت سے انسان جب استفادہ کرتا ہے تو اس کو پہلے آمادگی کی ضرورت ہے. اگر پہلے آمادہ نہ ہو، بنجر زمین لے کر ماہ رمضان میں آ جائے، سنگلاخ زمین لے کر ماہ رمضان میں آ جائے، یعنی سخت دل، قلب قاسیہ و قلوب قاسیہ و قلب شقی لے کر اگر ماہ رمضان میں آ جائے، یہ باران رحمت اس پر برستی ہے ایسے جیسے ایک چٹان پر برس رہی ہے. یا ایک آلودہ دل و آلودہ روح و آلودہ نفس لے کر اگر ماہ رمضان میں آ جائیں تو یہ باران رحمت ایسے ہے جیسے گندگی کے ڈھیر پر برس رہی ہے، اور گندگی کے ڈھیر پر جب بارش برستی ہے تو گندگی زیادہ پھیلتی ہے، آلودگی زیادہ پھیلتی ہے. در باغ لالے روئے دو، باران خدا کی عام ہے، ہر جگہ برستی ہے، یہ بارش خدا کی ہر جگہ برستی ہے. اس کے برسنے کے نتیجے میں در باغ لالے روئے دو در خارزار خس، خارزار میں خس اگتا ہے، گندگی اگتی ہے اور باغ کے اندر اسی سے پھول اگتے ہیں. لہذا ضروری ہے کہ شرائط انسان آمادہ کر کے ماہ مبارک رمضان میں آئی. اس لیے روایات میں ہے کہ رجب و شعبان رمضان کے دالان ہیں، رمضان کے ورود کے دالان ہیں، دہلیز ہیں، وہاں تیاری ہے اور اصل عبودیت و بندگی یہاں پر ہوگی. عام دنوں میں انسان گناہ کرتا ہے غفلت کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے، وہ 1000 آفتیں
انسان کو دامنگیر ہوتی ہیں معمولات کی زندگی میں، مال کی حرص رہتی ہے انسان کے اندر، حب نفس میں مبتلا رہتا ہے، انواع و اقسام کی آلودگیاں ہمیں 11 مہینے آلودہ کر دیتی ہیں۔ یہ آلودگیاں در حقیقت انسان کی روح کو، انسان کی روح کی سرزمین کو بنجر زمین بنا دیتی ہیں، سنگلاخ زمین بنا دیتی ہیں، اور اس سنگلاخ زمین پر دوبارہ سبزہ اس وقت اگے گا جب اس پر باران رحمت خدا برسے، بارش برسے اس پر۔ وہ بارش برستی ہے لیکن زمین پہلے ایسی ہو جو اس بارش سے کچھ لے کر اگا سکے، اپنے اندر صلاحیت پیدا کر سکے۔ قرآن مجید میں خداوند تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ فانظر الی آثار رحمت اللہ کیف یحیی الارض بعد موتہا، نگاہ کریں آپ، فانظر الی آثار رحمت اللہ، خدا کی رحمت کے آثار کو نگاہ کریں آپ، باہر یعنی یہ زمین پر نگاہ کریں، آثار رحمت خدا دیکھیں، کیف یحیی الارض بعد موتہا ان ذلک لمحیی الموتى وهو علی کل شیء قدیر، سورہ روم میں ہے یہ۔ خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ نگاہ کریں ذرا، خدا کی رحمت کے آثار دیکھیں باہر۔ اس لیے کہا گیا کہ سیرو فی الارض، گردش کرو زمین میں، جاؤ نگاہ کرو اور مطالعہ کرو، یہ زمین چراگاہ نہیں ہے، حیوانات کے لیے چراگاہ ہے، تمہارے لیے کتاب مطالعہ ہے۔ عالم کے لیے اور غیر عالم کے لیے یہی فرق ہے، عالم اس کو نہیں کہتے جس کی معلومات زیادہ ہوں، عالم اس کو نہیں کہتے جس نے لباس عالمانہ پہنا ہوا ہو، عالم اس کو کہتے ہیں جس کی دید عالمانہ ہو، جس کی نگاہ عالمانہ ہو ہر چیز کی طرف۔ اگر چراگاہ کے طور پر دیکھیں، عالم نہیں ہے، جانور ہے، یہ حیوان ہے جس کو کھیت فقط چراگاہ نظر آتا ہے، باغ چراگاہ نظر آتا ہے اور سبزہ چراگاہ نظر آتا ہے اس کو، اور اس کو مثلا دریا و نہریں و حوض اس کو فقط پانی پینے کے حوض نظر آتے ہیں، نا یہ مشرب و چراگاہ نہیں ہے بلکہ کتب مطالعہ ہیں عالم کے لیے، انسان کے لیے۔ خداوند نے حیوان کو فقط معدہ دیا ہے بہت بڑا، لیکن انسان کو معدے سے زیادہ بڑا انسان کو ذہن دیا ہے، عقل دی ہے، تاکہ پہلے مطالعہ کرے پھر اس کے بعد اپنی جسمانی ضرورت پوری کرے۔ اس زمین میں جو آثار رحمت خدا دیکھو، ہر موسم مثلا یہ موسم گرما ہے، اس موسم گرما میں آثار رحمت خدا دیکھو، آپ جو کھیتوں میں جاؤ آپ دیکھیں گے مختلف پھل اگے ہوئے، درختوں پہ لگے ہوئے، بیلوں پہ لگے ہوئے، پودے اگے ہوئے، سبزہ دیکھیں گے اس موسم میں، اس گرمی میں، انتہا کی گرمی میں آپ زیبا ترین مناظر اس حد درجہ گرمی میں آپ مشاہدہ کریں گے۔ مثلا اتنی گرمی اور اس گرمی میں تربوز، اس گرمی میں مثلا خربوزہ، اس گرمی میں فلاں، اور ان کو اندر سے کھول کے دیکھیں، خداوند تبارک و تعالیٰ نے یہ تربوز فقط تمہارے پیٹ کے لیے نہیں بنایا ہے، پہلے مطالعے کے لیے بنایا ہے کہ کس طرح اس کے اندر اتنے لیٹر پانی خدا نے محفوظ کیا ہے، کس طرح اس کا حفصار بنایا ہے اللہ نے، کتنا زیبا و حسین، اور اس کے اندر پانی اور خوبصورت پانی، بہترین شفاف پانی، ہائیجینک پانی، کہیں زیادہ مفید پانی، اور اس کے ذائقہ کتنا حسین و زیبا خدا نے خوبصورت ذائقہ اس کے اندر ڈال کر، پھر یہ کہ یہ چھلکے نہیں، خراب نہ ہو، گر نہ جائے، اس کے اندر اسپنج پیدا کیا ہے اور اس اسپنج میں پانی بھر دیا ہے، اور یہ اس تپتی دھوپ پر خاک میں ریت میں پڑا ہوا ہے۔ مطالعہ کرو اس کا، تم اس کو دیکھ کر انسان کی رال نہیں ٹپکتی، اس کو دیکھ کر قرآن کہتا ہے کہ انسان کی زبان سے بے ساختہ نکلتا ہے کہ ربنا ما خلقت ھذا باطلا، پروردگارا سبحان اللہ، پاک ہے تیری ذات، تیری قدرت عظیم ہے، کس طرح تو نے اس صحرا کے اندر، اس تپتی دھوپ کے اندر جہاں رطوبت نہیں ہے، تو نے ایک ایسا مشکیزہ پانی کا بھرا ہوا میٹھا، خوبصورت اور زیبا اور حسین و گوارا یہاں پر تو نے اگایا ہے۔ فانظر الی آثار رحمت رب، الی آثار رحمت اللہ، اللہ کے رحمت کے آثار نگاہ کرو اپنے ارد گرد، نکلو باہر، دیکھو زمین پر، گردش کے لیے جاؤ، پہاڑوں میں دیکھو، کھیتوں میں دیکھو، ندی نالوں میں دیکھو، ان فضاؤں میں دیکھو، وادیوں میں دیکھو، کس طرح خدا نے میت زمین کو، مردہ زمین کو کیسے احیاء کیا ہے، کس کے ذریعے سے کیا ہے، بارش کے ذریعے، پانی کے ذریعے سے۔ پانی مظہر رحمت خداوند تبارک و تعالیٰ ہے، زندہ کر دیتا ہے۔ عزیزان، گناہ و غفلت و جہالت
وہ یہ معمولات اور یہ سرگرمیاں ہماری، اس نے ہماری روح کو سنگلاخ بنا دیا ہے، بنجر بنا دیا ہے، قساوت و شکاوت پیدا کر دی ہے۔ اس زمین کا احیاء کیسے ہوگا؟ اس زمین کا احیاء بھی رحمت خدا سے ہوگا، وہ رحمت خدا کا نزول موسم برسات میں، برسات رحمت میں یعنی ماہ رمضان میں ہزار گنا زیادہ ہو جاتا ہے۔ یعنی اگر عام دنوں میں 100 ملی میٹر بارش ہوتی ہے تو ان دنوں میں 1000 ملی میٹر بارش ہوتی ہے رحمت خدا کی۔ لیکن یہ زمین ایسی نہ ہو کہ یہ ساری رحمت ضائع ہو جائے، وہ یہ ساری رحمت ہدر چلی جائے، بلکہ اس رحمت کو محفوظ کرنا ہے۔ اس رحمت کے لینے کی استعداد و صلاحیت کی ضرورت ہے، قابلیت کی ضرورت ہے۔ یعنی زمین ایسی ہو کہ اس رحمت سے استفادہ کر سکے، زندہ ہو سکے یہ زمین، نہ اس زمین کی طرح جس پر مسلسل بارش برستی ہے لیکن اس پر کوئی اثر نہیں ہوتا۔ کون سی چیزیں ہیں قرآن مجید نے ذکر کیا ہے کہ رحمت خدا کن زمینوں پر اور کن نفوس و کن روحوں پر اثر کرتی ہے؟ شامل تو سب کو ہے، رحمتی واسعت کل شیء، ہر ایک کے لیے رحمت خدا موجود ہے، لیکن اس رحمت کے نتیجے میں کون زندہ ہوتے ہیں؟ اس رحمت کے نتیجے میں کون احیاء ہوتے ہیں، کون زندہ ہوتے ہیں؟ یعنی لیلۃ القدر کن کو زندہ کرتی ہے؟ ہر مردہ کو زندہ نہیں کرتی لیلۃ القدر، کتنوں کو مار بھی دیتی ہے لیلۃ القدر، زندہ کس کو کرتی ہے؟ سورہ اعراف میں خدا ون تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے، ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، رحمت خدا محسنین کے قریب ہے، احسان کرنے والوں کے قریب ہے۔ احسان، یہ سارے الفاظ ایک تو عربی سے اردو میں اور فارسی میں منتقل ہو کر اپنے معانی سے دور ہو گئے ہیں، اور پھر استعمالات بلا وجہ و غیر معقول استعمالات کی وجہ سے حتیٰ اپنے اردو والے معانی بھی کھو بیٹھے ہیں یہ الفاظ۔ احسان کسی کے ساتھ بھلائی کرنا احسان کہلاتا ہے، نہ، احسان کسی کے ساتھ بھلائی کو نہیں کہتے، اگرچہ اس میں احسان کا پہلو موجود ہوتا ہے بھلائی کرنے کے اندر، لیکن احسان حسن سے ہے، حسن یعنی زیبائی، خوبصورتی، احسان زیبا بنانے کو کہتے ہیں، حسین و خوبصورت بنانے کو کہتے ہیں۔ خداوند تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے بھی یہ اسم محسن موجود ہے۔ خدا کی ذات خود حسین ہے، زیبا ہے، حسن ہے، حسن یعنی موزوں ہونا، موزوں و متناسب، جس چیز کو جہاں ہونا چاہیے، جو مقام ہے اس کا وہیں پر ہو۔ جب ہر چیز اپنے متناسب مقام پر آتی ہے، اس کے نتیجے میں جو حیات اور اس کے نتیجے میں جو حالت بنتی ہے، اس کو حسن کہتے ہیں، حسن و زیبائی کہتے ہیں، اور جو یہ کام کرتا ہو اس کو محسن کہتے ہیں، وہ احسان کر رہا ہے۔ احسان ایک خاص عمل کا نام نہیں ہے، احسان ایک وصف ہے جو ہر عمل پر طاری ہونا چاہیے، ہر عمل محسنانہ ہونا چاہیے، یعنی ہر عمل انسان زیبا انجام دے، ہر عمل انسان کا احسان کے ہمراہ ہو۔ مثلا آپ کسی کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں، احسان کے ساتھ گفتگو کریں، یعنی زیبا گفتگو کریں۔ اگر کسی کی بات سنتے ہیں، احسان کے ساتھ سنیں، یعنی زیبا سنیں، حسن سماعت پیدا کریں اپنے اندر۔ اگر کسی کے ساتھ آپ کسی کو کچھ عطا کرتے ہیں، احسان کریں، یعنی حسن و زیبائی کے ساتھ اس کو عطا کریں۔ اگر کسی سے کچھ لیتے ہیں تو احسان کے ساتھ لیں، یعنی حسن و زیبائی ہو اس کے اندر، زیبائی کے ساتھ لیں، حسن کے ساتھ لیں۔ آپ جو کام بھی کرنا ہے اس کے اندر حسن موجود ہو۔ عبادت کرنی ہے، احسان کے ساتھ عبادت کرو۔ اگر مطالعہ کرنا ہے، احسان کے ساتھ مطالعہ کرو۔ لکھ رہے ہو، احسان کے ساتھ مطالعہ کرو، یعنی حسن و زیبائی آپ کے ہر عمل میں آ جائے، یہ انسان کی خصلت بن جائے، عادت بن جائے کہ اس نے ہر چیز حسن کے ساتھ انجام دینی ہے۔ اور یہ اس وقت ہوتا ہے، چونکہ فارسی ضرب المثل کے بقول کے از کوزے آنچ تراوت کے در اوست، کوزے سے وہی چیز ٹپکتی ہے جو اس کے اندر موجود ہے۔ اگر کسی کے اندر حسن نہ ہو تو اس کے فعل میں کبھی حسن نہیں آتا، یا علماء کے بقول حسن فاعلی حسن فعلی میں تبدیل ہوتا ہے، یعنی فاعل حسین ہو تو فعل حسین ہوتا ہے، عامل حسین ہو تو اس کا عمل حسین ہوتا ہے۔ جس فاعل کی روح میں حسن نہ ہو اس کے کام میں کبھی حسن نہیں ہوتا۔ لہذا بعض لوگ ممکن نہیں ہے کبھی خوبصورت بات کر سکیں، کیوں نہیں کر سکتے؟ اس لیے کہ ان کی ذات اور روح میں حسن نہیں ہے۔ حسن روح منتقل ہوتا ہے حسن عمل میں، حسن فعل میں منتقل ہوتا ہے۔ لہذا
ریاکاری اور چیز ہے. ریاکاری میں یہ ہے کہ انسان کے فائل حسین نہیں ہیں لیکن کسی طرح اپنا عمل حسین کر کے پیش کرتا ہے, خوب پتہ چل جاتا ہے کہ یہاں پر حسن نہیں ہے, یہ ریاکاری کر رہا ہے, دکھاوا کر رہا ہے, یہاں پر تظاہر کر رہا ہے. فائل کا حسن در حقیقت فعل کے اندر منتقل ہوتا ہے. فائل جب صاحب حسن ہو جائے اس کو کہتے ہیں محسن, قرآن مجید نے کہا محسن. اور بہت سارے کمالات اور بہت سارے فیوز و فضائل خدا نے محسنین کے لیے ذکر کیے کہ یہ فقط محسنین کے ہیں. ان اللہ یحب المحسنین, خدا محسنین کو پسند کرتا ہے, یعنی متناسب و موزوں روحوں کو پسند کرتا ہے جن روحوں کے اندر حسن و زیبائی موجود ہو, اور وہ روحیں جن کے اعمال میں بھی پھر حسن و زیبائی موجود ہو, جن کے کردار میں بھی حسن و زیبائی موجود ہو, جن کی رفتار میں بھی حسن و زیبائی موجود ہو. یعنی محسن کا فعل احسان ہو جاتا ہے, مطلقہ صاحب احسان ہو جاتا ہے. اس لیے رحمت قریب ہے محسنین کے, رحمت خدا محسنین کے قریب ہے, یعنی غیر محسنین سے دور ہے, مفہوم ہے اس جملے کا. ان رحمت اللہ قریب من المحسنین, سورہ اعراف میں ہے. خدا کی رحمت محسنین کے قریب ہے, خوب اس کے معنی یہ ہے کہ جو محسن نہیں ہے ان سے دور ہے رحمت خدا. یعنی بارش تو برستی ہے لیکن یہ بارش کس زمین کو زندہ کرتی ہے, جس زمین جو موزوں زمین ہو, محسن ہو, یعنی جو متناسب زمین ہو, جس کے اندر تناسب ہو, جس جو زمین آمادہ ہو پہلے سے تیار کی گئی ہو, اس کے اندر یہ بارش برسے گی اور وہاں سے کچھ اگے گا, وہاں سے جو اگے گا وہ دوسروں تک بھی پہنچے گا. ورنہ ممکن ہے یہ زمین یا ریگستان ہو یا ایک سنگلاخ چٹیل میدان ہو جس کے اندر کچھ بھی نہ اگتا ہو, اور یا ممکن ہے خس و خاشاک کا ڈھیر ہو, اگر کچھ اگا بھی تو وہ اگنے والی چیز خس ہوگا, خاشاک و زہریلی چیزیں ہوں گی. لہذا پہلے زمین کو تیار کریں, اس کو محسن بنائیں. اور اسی طرح سورہ مبارکہ بشرہ میں ہے وہی معروف آیا, آیا صبر یا آیا بلا, خداوند تبارک و تعالیٰ نے جس کو امتحان مومنین کے لیے ذکر کیا, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ, خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہم آپ کو آزمائیں گے, یعنی ہر ایک کو ہم نے ابتلاء و امتحان میں ڈالنا ہے. کس لیے؟ تاکہ انہیں صابرین میں سے بنائیں. صابرین یعنی صاحبان استقامت بن جائیں یہ لوگ. خداوند تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ. رحمت خدا صابرین کو شامل حال ہوتی ہے. یعنی ماہ مبارک رمضان ماہ رحمت ہے, یہ ماہ رحمت اپنی رحمتیں لے کر آیا ہے. جس خدا نے اس میں رحمت ڈالی ہے وہ خود فرما رہا ہے کہ رحمتی واسعت کل شے, میری رحمت ہر چیز کے لیے ہے. لیکن ضروری نہیں کہ ہر چیز اس رحمت سے مستفید ہو, ہر چیز اس رحمت کے نتیجے میں زندہ بھی ہو. ممکن ہے بعض چیزوں پر اس رحمت کا کوئی نتیجہ نہ نکلے یا الٹا نتیجہ نکلے. کیوں؟ چونکہ رحمت صابرین کے لیے, اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون. صابرین بنے آپ, صاحبان استقامت بنے آپ. ماہ مبارک رمضان رحمتیں لے کر آ رہا ہے لیکن صابرین کے لیے. خود ماہ صبر بھی ہے, صبر کا ملکہ بھی پیدا کرتا ہے, اور صبر بڑھانے کے ساتھ ساتھ اپنی رحمتیں شامل حال بھی کرتا ہے صابرین کے. چونکہ بہت ساری چیزیں استقامت کے ساتھ مشروط ہیں, جس طرح بہت ساری چیزیں سرعت کے ساتھ مشروط ہیں, جلدی جو پہنچے گا اس کو ملیں گی, اور بہت ساری چیزیں خدا نے ایسی رکھی ہیں جو استقامت کی صورت میں ملتی ہیں, اگر استقامت نہ ہو نہیں ملتی. کیسے؟ اس کو ایک مثال کے ساتھ سمجھیں. مثلا ایک دور, بہت دور کھڑے ہوئے انسان کے لیے ایک چیز کئی کلومیٹر دور رکھ دی ہے. مثلا ایک شخص ہے 40 کلومیٹر دور کھڑا ہوا ہے, اور 40 کلومیٹر دور اس کی ضرورت کی چیز خدا نے رکھ دی ہے, اور اسے کہا ہے کہ تیرے پاس اتنی فرصت ہے, اس فرصت میں تو 40 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر. یا مثلا متعدد لوگ ہیں اور انہیں کہا گیا کہ جو بھی پہلے پہنچ کر یہ لے لے, یہ چیز اسی کی ہے. خوب اب ان کو 40 کلومیٹر دوڑنا ہے, 40 کلومیٹر دوڑ لگانی ہے. آج کل رائج ہے یہ دوڑ,
میراتھن کہتے ہیں اس کو، استقامت کی دوڑ اس کو کہتے ہیں، 40 کلومیٹر دوڑتے ہیں صرف 40 کلومیٹر، بیچ میں چلتے نہیں ہیں یا رکتے نہیں ہیں، مسلسل دوڑتے ہیں، میراتھن معروف دوڑ ہے یہ. خوب کون جیتتا ہے یہ؟ جس کے اندر استقامت زیادہ ہو، جس کا اسٹیمنا زیادہ ہو، جس کا نفس زیادہ ہو، جو زیادہ تھکے کم، زیادہ دوڑے، تنفس جس کا زیادہ ہو، حوصلہ جس کا زیادہ ہو، انہی چیزوں کا نام استقامت ہے. جو بھی دوڑے اس کو یہ چیز ملتی ہے. خداوند تبارک و تعالیٰ نے بہت سارے کمالات اس طرح سے رکھے ہیں، انسان کو دور کھڑا کیا اسفل سافلین میں اور کمالات کوسوں دور رکھ دیے ہیں، اور کہے کہ استقامت دکھاؤ، چل کر آؤ، میراتھن لگاؤ، میراتھن لگاؤ، دوڑو. جو پہلے آ گیا یہ کمالات اسی کے ہیں، جو ہاتھ بڑھ کے تھام لے ساغر اسی کا ہے، یہ سب تمہارے لیے ہے. لیکن استقامت دکھاؤ، بس صابرین میں سے بنو. اس لیے قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی خدا نے حکم دیا، فاستقم کما امرتا، جس طرح سے آپ کو حکم ہے اس طرح استقامت دکھائیں. اور الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، فرمائے کہ یہ راہ استقامت کا راستہ ہے. ملائکہ ان پر نازل ہوتے ہیں جو استقامت دکھانے والے ہیں. تتنزل علیہم الملائکہ، ان کے اوپر ملائکہ نازل ہوتے ہیں اور ان کو بشارت دی جاتی ہے، ان لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون. کچھ چیزیں ہیں ہی مخصوص استقامت کے ساتھ ہیں. عزیزان، پڑھ کے علمی ملکہ حاصل کرنا استقامت چاہیے اس کے لیے. آ کے پڑھنا خوب، بعض تعلیمی میدان ہیں وہاں مشخص ہے، 2-3-4 سال پڑھو گے ایک ڈگری مل جائے گی، ملازمت بھی مل جائے گی اس کے بعد. وہاں استقامت نہیں چاہیے اتنی، لیکن حقیقتاً عالم بننا، صاحب نظر بننا. عالم بننے سے مراد یعنی چشمہ حکمت اپنے وجود کے اندر پھوٹے، کتابیں اپنے اندر منتقل کرنا علم نہیں ہے، یہ نہیں ہے علم. پہلے اس حدیث میں بھی پڑھا تھا کہ العلم لیس بکثرت تعلم، علم کثرت تعلم سے حاصل نہیں ہوتا، زیادہ حفظ کرنے سے، زیادہ رٹے لگانے سے، زیادہ کتابیں اپنے ذہن میں منتقل کرنے سے علم حاصل نہیں ہوتا. علم حاصل ہوتا ہے اپنے اندر چشمہ پھوٹے، یہ چشمہ اندر پھوٹے. روایت میں بھی ہے کہ من اخلص للہ 40 صباحاً، جو خدا کے لیے 40 دن اخلاص دکھائے، 40 دن اخلاص، خالص ہو، فقط خدا کے لیے خالص ہو 40 دن. 40 منٹ خالص ہونا بہت مشکل ہے. بقول ایرانیوں کے پدر آدم درمیان، اگر انسان 40 منٹ خدا کے لیے خالص ہو، مشکل ہے، سانس پھول جاتی ہے انسان کی. 40 دن خدا کے لیے خالص ہو اگر انسان، نتیجہ کیا ہوگا؟ نتیجہ یہ ہوگا کہ خدا اس کے دل پر حکمت کے چشمے جاری کر دے گا. یہ حکمت کے چشمے اندر پھوٹنا علم ہے، دانائی اس کو کہتے ہیں. یہ دانائی کیسے حاصل ہوتی ہے؟ اس مقام تک کیسے پہنچتا ہے؟ جب تک اندر چشمہ نہ پھوٹے، استقامت سے ہوتا ہے. استقامت سے، حوصلے سے. جلد باز، عجول، بے حوصلہ لوگ کبھی بھی ان چشموں تک نہیں پہنچ سکتے. ایک کاذب چیز باہر سے اندر منتقل کر لیتے ہیں، رٹے لگاتے ہیں، پھر ہر محرم کے لیے الگ مجلس یاد کرنا پڑتی ہے ان کو. چشمہ نہیں ہے اندر. 10 سال یہاں پڑھ کے، 20 سال یہاں پڑھ کے، پھر جا کے کسی بینکار کی تقریر یاد کرتے ہیں، کسی ریٹائرڈ پولیس والے کی، چونکہ اکثر خطیب پاکستان ہندوستان میں یا بینکوں کے ریٹائرڈ ہیں یا پولیس کے ریٹائرڈ ہیں، خوب ان کی تقریریں رٹا لگا کے پھر وہی تقریریں لوگوں کو سنانی پڑتی ہیں. کیوں؟ چونکہ اندر چشمہ نہیں پھوٹا، استقامت نہیں تھی اس کے اندر. بہت سارے کمالات خدا نے استقامت کے ساتھ مشروط قرار دیے ہیں. رمضان، خداوند نے ماہ مبارک رمضان میں جو رحمتیں رکھی ہیں، یہ رحمتیں صابرین کے شامل حال ہیں. اول تو ماہ مبارک رمضان انشاءاللہ روزے کے حکمت میں آئے گا کہ روزہ صابر بناتا ہے انسان کو، استقامت ایجاد کرتا ہے انسان کے اندر. اور پھر رمضان کیا کرتا ہے؟ رمضان اس صاحب استقامت کے اندر اپنی رحمتیں منتقل کر لیتا ہے کہ یہ تیرے لیے تھی، اسی لیے یہ رحمتیں خدا نے رکھی تھی کہ تو بڑھ کر آیا ہے ان رحمتوں تک. توجہ فرمائیں کہ خداوند نے فرمایا کہ وبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. یہ صاحبان استقامت ہیں، ان کو بشارت دیں. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، ان کے اوپر خدا کا درود بھی ہے
وہ ان کے لیے رحمتیں ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی صابرین کے لیے ہیں. خب کون لوگ ہیں جن کو رحمت ماہ رمضان نصیب ہوگی یا ماہ مبارک رمضان کی رحمت کے حصول کے لیے اپنے آپ کو کیسے تیار کریں, ہم کیا آمادگی اپنے اندر پیدا کریں تاکہ رمضان اپنی برکتیں و رحمتیں ہمیں منتقل کرے. سورہ آل عمران میں ہے, وَأَمَّا الَّذِينَ أَبْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ فَفِي رَحْمَتِ اللَّهِ, روح سفید لوگ, رحمت خدا روح سفید لوگوں کو ملے گی. یہ کن محاورہ ہے, روح سیاہ ہونا و روح سفید ہونا, اس سے مراد جلد کی رنگت نہیں ہے. روح سفید ہونا یعنی جس طرح عام لوگ بھی کہتے ہیں نا کہ مجھے سفید روح کرنا, عموماً کسی دوسرے کو کہا جاتا ہے روح سیاہ نہ کرنا, روح سفید کرنا میرا, یعنی ایسا عمل نہ کرنا کہ مجھے ندامت ہو, عیب جس کے اندر موجود ہو, گناہ جس کے اندر موجود ہو, وہ روح سیاہ انسان ہوتا ہے, یعنی شرمندہ انسان جس کی کوئی کارکردگی نہ ہو, وہ روح سیاہ انسان یعنی جس نے فرصت ضائع کر دی ہو, بلکہ جرم کیا ہو اور آج منہ اٹھا کے دیکھ نہ سکتا ہو. جس طرح قیامت میں خدا نے فرمایا کہ دو قسم کے لوگ ہوں گے, روح سیاہ و روح سفید لوگ ہوں گے. جب وضو کرتے ہیں ہم تو وضو کی دعاؤں میں سے ایک دعا یہ بھی ہے کہ جب آپ چہرے پہ پانی ڈالتے ہو تو کیا کہو, ربنا یا الہی لا تسود وجہی یوم تسود فیہ الوجوہ و ابیض وجہی یوم و یوم فیہ تسود فیہ الوجوہ, یا مثلاً وَأَبْيَزْ وَجْهِ يَوْمَ تُبْيَزُّ فِيهِ الْوُجُوهُ, یعنی جس کے اندر روح سفید ہوتے ہیں جس دن, اس دن مجھے روح سفید رکھنا. وضو کرتے ہوئے چہرے پر پانی ڈالیں, ساتھ یہ دعا کریں کہ پروردگارا جب کچھ چہرے روح سیاہ ہوں گے کچھ چہرے روح سفید ہوں گے, اس دن مجھے روح سفید کرنا, شرمندہ نہ کرنا. روح سفید کون ہوتا ہے؟ جس نے کچھ کیا ہوا ہو, جس کے پاس کوئی کارکردگی ہو. رمضان میں دو قسم کے لوگ ہیں, کچھ روح سیاہ و کچھ روح سفید لوگ ہیں. روح سیاہ یعنی جو شرمندہ ہیں رمضان میں, کیوں کہ تیار نہیں ہیں, جو تیار نہیں ہیں روح سیاہ. امتحان کے دن روح سفید اور روح سیاہ کون ہوتا ہے؟ نتیجے کے دن, امتحان کے دن نہ, نتیجے کے دن کچھ روح سیاہ ہوتے ہیں کچھ روح سفید ہوتے ہیں, فیل روح سیاہ ہوتے ہیں. اور جو کامیاب ہوتے ہیں, پہلی پوزیشن حاصل کرتے ہیں, یہ روح سفید ہوتے ہیں. یہ روح سفیدی انہیں کس نے کہاں سے حاصل ہوئی؟ یعنی اپنے عمل سے, امتحان دیا, پڑھا, مطالعہ کیا, تیاری کی, نتیجے کے دن روح سفید ہیں. لیکن جنہوں نے کچھ نہیں کیا, فرصتیں ضائع کیں, سوئے رہے اور ضائع کیا یہ موقع سارا, وہ نتیجے کے دن روح سیاہ ہیں. لہذا ماہ مبارک رمضان کی رحمت روح سفید لوگوں کے لیے ہوگی. روزے کا ایک فلسفہ یہ کہ انسان کو روح سفید کرتا ہے. پھر رحمت کس کو آتی ہے؟ رحمت آتی ہے, وَأَمَّا الَّذِينَ أَبْيَضَّتْ وُجُوهُهُمْ, سفید روح لوگوں کو رحمت خدا شامل ہوگی. وہ سفید روح کیسے ہوں ہم؟ کیا طریقہ ہے سفید روح ہونے کا؟ لکھا ہوا ہے, خب یہ بندگی روح سفید ہونے کا ذریعہ ہے. بندوں کے روح سفید ہوں گے, لیکن جس کے اندر بندگی نہیں ہے روح سیاہ ہوگا وہ انسان. روح سیاہ کو کوئی رحمت خدا نصیب نہیں ہوتی. پھر کیا کریں ہم تاکہ رحمت خدا ہمارے نصیب ہو جائے؟ فرمایا کہ ایمان بے خدا و تمسک بذات خدا, اس سے انسان رحمت خدا لینے کے قابل ہو جاتا ہے. ایمان انسان کی روح کو تیار کرتا ہے تاکہ ماہ مبارک رمضان کی رحمتیں شامل حال ہو جائیں اس کے. سورہ نساء میں ہے, فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَاعْتَصَمُوا بِهِ فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَتٍ مِّنْهُ, خداوند تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ جو لوگ مومن ہوں گے, جو ایمان لائے ہیں اللہ پر, وَاعْتَصَمُوا بِهِ, اور جنہوں نے خدا سے اعتصام کیا ہے. کہیں پر وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ ہے, کہیں پر وَاعْتَصِمُوا بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى ہے, لیکن یہاں پر وَاعْتَصِمُوا بِاللَّهِ ہے, مرتبے ہیں, مطلب ایک ہی ہے لیکن درجے ہیں. کچھ ایسے ہیں جو خدا کی رسی سے اعتصام کیے ہوئے ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو عروۃ الوثقی سے معتصم ہیں, اور کچھ ایسے ہیں جو خود خدا سے معتصم ہیں. یہ ایمان کا اعلیٰ درجہ ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَاعْتَصَمُوا بِهِ,
جو خود خدا سے وابستہ ہیں، جو خود خدا سے متمسک ہیں، جن کا تمسک خداوند تبارک و تعالیٰ کی ذات سے ہے، خداوند تبارک و تعالیٰ کی رحمت ان کے شامل حال ہوگی۔ بلکہ ان کے بارے میں زیادہ حسین تعبیر ہے قرآن کی، یہ نہیں فرمایا کہ انہیں رحمت ملے گی، بلکہ یہ فرمایا کہ انہیں رحمت میں ڈالا جائے گا، انہیں رحمت میں ڈالا جائے گا۔ ان کا درجہ سب سے عالی ہے، وہ دونوں میں بہت فرق ہے کہ رحمت لے کر انسان کے پاس آئیں یا انسان کو اٹھا کے رحمت میں ڈال دیں۔ انسان جب رحمت میں ڈالتا ہے، یہ جاتا ہے صاحب رحمت بن جاتا ہے، فَسَيُدْخِلُهُمْ فِي رَحْمَةٍ مِّنْهُ۔ سورہ جاسیہ میں ہے کہ انسان مزید تیاری کرے تاکہ خداوند تبارک و تعالی ماہ مبارک رمضان کی ساری رحمتیں، وہ اپنی ساری رحمتیں اس کے شامل حال کرے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ، جو ایمان لائے ہیں اور عمل صالح انجام دیا ہے جنہوں نے، اس کے ذریعے سے قابلیت پیدا ہوتی ہے خدا کی رحمت حاصل کرنے کے لیے، وصول کرنے کے لیے۔ فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَيُدْخِلُهُمْ رَبُّهُمْ فِي رَحْمَتِهِ، خدا ان کو اٹھا کر اپنی رحمت میں ڈال دیتا ہے، داخل در رحمت کر دیتا ہے۔ بعض اوقات رحمت برستی ہے باران کی طرح زمین کے اوپر، اور بعض اوقات اس زمین کو اٹھا کر لے جاتے ہیں باران کے اندر، وہ چشمہ رحمت کے اندر ڈال دیتے ہیں جا کر۔ بہت فرق ہے، جب یہ زمین اٹھا کر چشمہ رحمت میں ڈال دیں، پھر یہ اور طرح سے اپنا اثر ظاہر کرتی ہے رحمت خداوند تبارک و تعالی۔ کچھ چیزوں کو خداوند تبارک و تعالی نے رحمت کا ذریعہ و وسیلہ قرار دیا ہے کہ ان وسیلوں سے میں تمہیں رحمت عطا کروں گا۔ رحمت کے وسیلے، رحمت کے ذریعے، اسباب رحمت جو خدا نے مقرر کیے ہیں، تعبیریں بہت مختلف ہیں۔ کچھ ذریعوں کو معدن کہا ہے کہ یہ معدن رحمت ہیں، کانے ہیں، رحمت کی کانے ہیں، ان کے اندر رحمت بھر دی ہے خدا نے، جس طرح زیر زمین ذخیرے و خزانے خدا نے بہت ساری چیزوں کے بنا دیے ہیں، اور انسانوں کو کہا ہے کہ ان کانوں میں، جو ان کانوں سے رحمت لینا، خدا کی رحمت ہے جو یہاں رکھی ہوئی ہے، نہ کہ غیر خدا کی رحمت ہے، خدا کی، اللہ نے ان کو معدن بنایا ہے رحمت کا۔ بعضوں کو اس طرح سے تعبیر کیا ہے، بعضوں کو اور اس کے مشابہ تعبیرات ان کے بارے میں۔ مثلا سب سے بڑا ذریعہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس امت کے لیے رحمت کا، ذات گرامی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرار دیا ہے، اس طرح سے کہ نہ رسول اللہ ذریعہ رحمت ہیں بلکہ خود سراپا رحمت ہیں، خود مجسم رحمت ہیں، خود رحمت خدا کا مصداق بھی ہیں اور دیگر رحمت خدا کے حصول کا وسیلہ بھی ہیں، ذریعہ بھی ہیں۔ تمام رحمتیں اس وجود مبارک سے لوگوں تک، معمولی انسانوں تک حاصل ہوں گی۔ مثلا ہم پانی کو، یہ جو مظہر رحمت خدا ہے، قرآن نے اپنی رحمت کی مثال، قرآن میں خدا نے پانی ہی بار بار ذکر کیا ہے، جہاں بھی اپنی رحمت بتانا چاہیے نزول باران کا تذکرہ کیا ہے۔ پانی ایک تو بارش کی صورت میں برستا ہے اور یہ ساری زمینوں پر برستا ہے یکساں طور پر، انزل من السماء ماء فسالت اودیۃ بقدرها، ہر وادی میں اپنی مقدار تک، جتنی اس کی گنجائش ہے، ظرفیت ہے، اتنی حد میں اس کے اندر پانی بہ نکلتا ہے۔ بارش تو سب پہ برسی تھی لیکن صلاحیتیں و ظرفیتیں مختلف تھیں، بعض وادیوں نے زیادہ رحمت وصول کی، بعض وادیوں نے کم رحمت وصول کی ہے۔ جیسے یہ رمضان گزر جائے گا، وہ بعض ایسے ہیں آخر رمضان میں واقعاً عید ہوگی، ان کی جشن ہوگا، ان کا طوبیٰ لہم و حسن مآب، اتنی رحمت خدا کی ان 30 دنوں میں وصول کریں گے کہ دوسرے 30,000 سال میں بھی اتنی رحمت نہیں پا سکتے، اور ایک ہم جیسے محروم ہوں گے جن کا عید کا دن سوگ کا دن ہونا چاہیے، کہ اس دن کچھ بھی نہیں ان کے پاس ہوگا، دامن خالی ہوگا ان کا۔ مختلف ہیں چونکہ وادیاں مختلف ہیں، انزل من السماء ماء، ہم نے آسمان سے پانی اتارا ہے، فسالت اودیۃ بقدرها، وادیاں اپنی گنجائش کی مقدار میں بہہ نکلی ہیں۔ خوب، خدا نے تمام
زمینوں پر تمام انسانوں پر و روحوں پر رحمت نازل کی، لیکن جن کی وادیاں و ظرفیتیں بڑی تھیں، جن کے سینے بڑے تھے، خدا نے خود کھول دیے. الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کا سینہ، وادی آپ کی بڑی نہیں کر دی، کھول نہیں دیا، اس کو بہت عظیم کر دیا. پھر اس کے بعد خدا نے اس میں رحمت کے چشمے جاری کر دیے، وہ ذات بن گئی خود مجسم رحمت، دوسروں کو بھی رحمت ملی. لیکن جس طرح باران برستی ہے اور بعض جگہ وقتی طور پر پانی بہتا ہے لیکن اسی شام کو خشکی پھر طاری ہو جاتی ہے وہاں پر صحرائی و ریگستانی زمین میں، لیکن بعض وادیاں ایسی ہیں کہ خدا کی رحمت برستی ہے، سارا سال دریا بن کر وہ بارش بہتی رہتی ہے. مثلا اس وقت جو بڑے بڑے دریا ہیں اپنے اپنے علاقوں کے دیکھے ہوئے ہیں سب نے، یہ بارش ہی ہے جو آسمان سے پانی برسا ہے، یہ وہی ہے جو دریاؤں میں بہ رہا ہے. دریاؤں میں بہنے والا پانی باران کا پانی ہے، بارش کا پانی ہے. لیکن کیسے ہوا کہ وہ وادیاں جو بڑی وادیاں ہیں، ان وادیوں نے سارا بارش کا پانی، چونکہ ان کی ظرفیت بڑی تھی، گنجائش بڑی تھی، انہوں نے سارا پانی سمیٹ کے اپنے اندر محفوظ کر لیا ہے. خوب دریاؤں کا یہ پانی دریاؤں کے کسی کام نہیں آتا، دریاؤں کے لیے نہیں ہوتا یہ، یعنی دریا خود اس سے سیراب نہیں ہوتے. یہ دریاؤں کا پانی کس کے لیے ہے؟ دریاؤں کا پانی فصلوں کے لیے ہے، باغات کے لیے ہے، پیاسوں کے لیے ہے، انسانوں کے لیے ہے، حیوانات کے لیے ہے، ضرورت مندوں کے لیے ہے، کھیتی باڑی کے لیے ہے، تعمیر کے لیے ہے، نظافت و طہارت کے لیے ہے. اگر دریا سے پوچھیں، مثلا دریائے سندھ سے پوچھیں کہ اتنا پانی کیا کرو گے تم خود، یہ باقی زمین پہ پانی نہیں ہے، تم نے سارا پانی اپنے اندر کیوں جمع کر لیا ہے، تو وہ کیا کہے گا کہ یہ پانی میں نے اپنے لیے جمع نہیں کیا ہے، یہ پانی میرے اندر اس لیے نہیں ڈالا گیا کہ یہ میرے کام آئے، کسی کام آئے. یہ سارا پانی کتنے صوبوں کو سیراب کرنے کے لیے ہے، کروڑوں انسانوں کو سیراب کرنے کے لیے ہے، کروڑوں انسانوں کا رزق اگانے کے لیے ہے. میں گزروں گا اس سرزمینوں سے، شمال و جنوب سے گزروں گا، اور راستے میں جتنے تشنا کھیت و زمینیں آئیں گی ان سب کو سیراب کرتا جاؤں گا. خوب خداوند تبارک و تعالیٰ نے رحمت للعالمین کو اس لیے، وہ رحمت سب پر نازل کی ہے، لیکن رحمت للعالمین خداوند نے نبی اکرم کو وہ مقام عطا کیا ہے کہ ساری رحمت جہان کی، کائنات کی و دو جہان کی رحمت سمٹ کر وجود مبارک رسول اللہ میں آ گئی ہیں. رسول اللہ ایک عظیم رحمت خدا کا بہتا ہوا دریا ہے، کنواں نہیں ہے رحمت کا، دریائے رحمت ہے خدا، دریائے رحمت خدا ہے. دریائے رحمت میں جو رحمت ہے وہ خود دریا کے اپنے لیے نہیں ہے، وہ سب کس لیے؟ امت کے لیے ہے. رحمت للعالمین، عالمین کے لیے رحمت ہے. کوئی پوچھے کہ خدایا یہ رحمت ساری رسول میں کیوں رکھ دی، وہ کچھ تو دوسروں میں بھی رکھ دیتے، وہ بھی ہمراہ تھے رسول اللہ کے، وہ ان کے لیے بھی نازل کی، لیکن ان کی وادیاں بہت چھوٹی تھیں، وہ سخت پتھروں کی طرح تھے، ایک قطرہ بھی ان کے اندر نہیں گیا، شقی روح اور شقی دل تھے، کچھ مشرک تھے، کچھ بت پرست تھے، کچھ منافق تھے، کچھ کیا تھے، ان کے اندر نہیں گئی یہ رحمتیں. لیکن جس جو وادی جس کو خدا نے خود فرمایا کہ ہم نے خود کھولا اس وادی کو، بڑا کیا ہے، الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے نہیں کھولا آپ کی وادی، آپ کا سینہ نہیں کھولا، اور سینہ کھول کر پھر اس کے اندر ہم نے وہ سب حکمت و معرفت و وہ سب فیض اپنا عطا نہیں کیا اس کے اندر. الم یجد کا یتیم منفع آوا، کیا ہم نے آپ کو یتیم نہیں پایا اور پناہ نہیں دی، اور کیا ہم نے وہ ہدایت ساری آپ کے اندر نہیں رکھی؟ یہ سب کچھ ہم نے آپ کے اندر کیا ہے، یہ سارا کچھ. الم یجد کا عائلن فاغنا، کیا ہم نے آپ کو محتاج نہیں پایا تھا اور غنی کر دیا، فاغنا، بھر دیا آپ کو ہم نے. خوب یہ بھر دیا کس کے لیے بھرا ہے؟ یہ سب امت کے لیے بھرا ہے. بس رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دریائے رحمت خداوند تبارک و تعالی ہیں. یہ دریا جو بہ رہا ہے مسلسل، اور اس دریا سے پھر شاخیں نکل رہی ہیں، اس دریا سے نکلتی ہوئی شاخیں اہل بیت ہیں، اس دریا سے جو پانی منتقل ہوا ہے رحمت خدا کا، وہ امیر المومنین میں، حضرت صدیقہ طاہرہ میں، اور آل رسول میں، اور دیگر ائمہ اطہار میں منتقل ہوا ہے، جسے امت کو سیراب کرنا ہے، اور ان کے ذریعے سے علماء میں اور دوسروں میں. اور آج اگر کوئی اس رحمت سے اور علم سے اور حکمت سے بہرہ مند ہو رہا ہے، تو وہ در حقیقت اسی دریا سے نوش کر رہا ہے، اسی دریا سے کوئی جدول الگ ہوا، اسی دریا کی کوئی ایسی لنک نال آیا ہے، کوئی نہر آئی ہے، جس کے کنارے بیٹھ کر وہ آج اپنا تشنگی سیراب کر رہا ہے. بس یہ سب کچھ خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس
عظیم منبع میں رکھ دیا ہے، جس کو فرمایا کہ وما ارسلنا کا الا رحمتا للعالمین۔ قرآن کریم رحمت خدا کا ایک اور خزانہ قرآن کریم ہے۔ وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنین، ہم نے قرآن میں جو رکھا ہے وہ شفاء مومنین ہے، وہ رحمت رکھی ہے مومنین کے لیے، قرآن کے اندر رحمت ہے مومنین کے لیے۔ رحمت کا مفہوم اب ذہن میں رہے، رحمت وہ چیز جو انسان کی بنیادی ضرورتیں پوری کرتی ہے اور کمیوں کمزوریوں کو پورا کرتی ہے، فراہم کرتی ہے۔ یعنی رسول و قرآن دو ایسے منبع ہیں جن کے اندر تمام ضروریات بشر خداوند تبارک و تعالیٰ نے رکھ دی ہیں، یہ ہماری ضرورتیں پوری کرتے ہیں۔ قرآن کے اندر ساری ضرورتیں بشر کی موجود ہیں۔ وہ اہل بیت ہیں، اہل بیت کے بارے میں بہت خوبصورت تعبیرات ہیں، مادن الرحمہ بھی ہے و بیت الرحمہ بھی ہے، اور اس کے علاوہ بھی اسی کے مشابہ تعبیرات ہیں جو مختلف روایات میں رسول اللہ نے بھی بیان فرمائی ہیں، وہ جبرائیل علیہ السلام نے بعض روایات خداوند تبارک و تعالیٰ سے بعض کلمات ذکر فرمائے، اور اس طرح ائمہ اطہار علیہ السلام نے ذکر فرمایا ہے کہ مادن الرحمہ ہے، رحمت کی مادن ہے، وہ کانی ہیں، خدا نے ان کو بنا دیا ہے، لیکن ان کانوں میں پہنچنا پڑتا ہے، جانا پڑتا ہے، ان کانوں سے رحمت دریافت کرنا پڑتی ہے۔ یوں نہیں ہے کہ ہم فقط بیٹھ کر گھر میں اور توقع یہ رکھیں کہ خود ہی رحمت، اس کان کا کوئی سوراخ ہوگا اور خود ہی رحمت اٹھ کر ہمارے گھر آ جائے گی، یا کسی طریقے سے ملا کر ہمیں بھی دوسروں کے ارد گرد میں، ہر جو مرج میں، سفر تفری میں کہیں کوئی گری پڑی رحمت نیچے زمین پر ہمیں بھی مل جائے گی۔ نہ، ایسے نہیں ہے، قانون نہیں ہے خداوند تبارک و تعالیٰ کا، یہ مادن ہیں، ان مادنوں کے پاس جائے گا، جانا پڑتا ہے، ان کی بارگاہ میں جانا پڑتا ہے۔ وہ قرآن نے تورات کو بھی رحمت کا منبع و وسیلہ کہا ہے، ذریعہ کہا ہے، ظاہر ساری آسمانی کتابیں رحمت کا ذریعہ ہیں۔ نماز ایک بہت عظیم ذریعہ رحمت خدا تک پہنچنے کا نماز ہے، کہ جتنی رحمتیں، بعض روایات میں ہیں کہ وہ رحمتیں جو جن کا حصول انسان کو بظاہر ممکن نظر نہیں آتا، نماز ان رحمتوں کا حصول بھی آسان کر دیتی ہے۔ بعض بزرگان کے بارے میں ہے، ابن سینا، بویلی سینا، بہت بزرگ فیلسوف، حکیم، ایک نابغہ دہر، ان کے بارے میں ہے کہ جب بھی ان کو کوئی مشکل پیش آتی تھی فلسفی یا جہان شناسی یا ہستی شناسی میں، کہ فراوان ایسے شخص کو بہت مشکلات پیش آتی ہیں جس کا کام ہی تفکر و غور و فکر کرنا ہو، جو ملک و ملکوت کے مطالعے میں مشغول ہو، اس کو قدم قدم پہ مشکلات پیش آتی ہیں۔ ابن سینا نے خود لکھا اپنے حالات میں کہ مجھے کبھی کوئی ایسی مشکل علمی و عملی پیش نہیں آئی، مگر یہ کہ میں سمرقند میں جب تھے تو وہاں فرماتے ہیں کہ میں جاتا تھا جامع مسجد میں، جا کر دو رکعت نماز پڑھتا تھا، وہ مشکل میرے لیے حل ہو جاتی تھی۔ نماز حقیقتاً خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس کو عظیم ذریعہ قرار دیا ہے رحمتوں کے حصول کا، وہ رحمتیں جو بظاہر ممکن نظر نہیں آتی کہ مجھے مل سکیں، وہ بھی نماز کے ذریعے سے انسان کو حاصل ہو جاتی ہیں۔ کعبہ، خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایک ذریعہ و وسیلہ نزول رحمت کا کعبہ قرار دیا ہے، بلکہ یہ فرمایا کہ جب انسان کعبہ کے ارد گرد ہوتا ہے تو رحمتیں خدا کی انسان کے شامل حال ہوتی ہیں، البتہ بشارتہا و شروطہا و بے آدابہا، بے ادبہا و آدابہا، ان تمام شرائط کے ساتھ جب جائے انسان کعبہ میں۔ ورنہ اس وقت ہیں کچھ ایسے لوگ، اگر وہاں توفیق کو یا تصویر میں بھی دیکھیں، ایک سپاہی ہمیشہ لٹکا ہوتا ہے رسی پکڑ کے حجر اسود کے قریب، لوگوں کو لاتے مارنے کے لیے بوٹ پہن کے کھڑا ہوتا ہے وہاں پر، خوب یہ صبح و شام 24 گھنٹے وہاں کعبہ میں گزرتا ہے۔ یا بعض ایسے وہ آمرین بالمعروف و تارکین اللہ، ایسے لوگ ہوتے ہیں کعبہ کے اندر، فراوان ہیں، خدا نے لان کی ہے نا کہ لعن اللہ العامرین بالمعروف و تارکین اللہ ولعن اللہ الناہین عن المنکر والعاملین بہ، خدا لعنت کرتا ہے ان امر بالمعروف کرنے والوں کو جو خود ترک کرتے ہیں اس کو، اور خدا لعنت کرتا ہے نہی عن المنکر کرنے والوں کو جو خود ارتکاب کرتے ہیں اس کا۔ خوب ایسے عامرین بالمعروف بہت ملیں گے آپ کو کعبہ کے اندر، العامرین بالمعروف و تارکین اللہ، خوب یہ ان کی صبح و شام کعبہ میں بسر ہوتی ہے، لیکن آیا رحمت خدا شامل حال ہوتی ہے ان کے؟
نہ کیوں نہیں ہوتی؟ چونکہ وہ شرائط جو حضور کی ہیں کعبہ میں وہ نہیں ہوتی ان کے اندر. جس طرح رمضان مبارک کی رحمتیں کے لیے حضور چاہیے، آمادگی چاہیے، تیاری چاہیے تاکہ رمضان اپنی رحمتیں ہمیں عطا کرے. کعبہ کو بھی خدا نے ذریعہ رحمت بنایا ہے، لیکن یہ رحمتیں تیاری کے ساتھ، آمادگی کے ساتھ وہ حضور اس شرائط کے ساتھ ہو تو کعبہ اپنی رحمتیں عطا کرتا ہے، ورنہ عطا نہیں کرتا. روزہ ایک اور ذریعہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے، یا روایات میں بھی ہے کہ روزہ خدا نے رحمتوں کے حصول کا ایک ذریعہ قرار دیا ہے. ملائکہ سب سے بڑا ذریعہ رحمتوں کے نزول کا خداوند تبارک و تعالیٰ نے ملائکہ کو قرار دیا ہے. ہم جو 24 گھنٹے جنوں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں اور دلچسپی زیادہ جنوں کے بارے میں ہے، درحالی کہ جنوں کا ہم سے کوئی ربط نہیں ہے، نہ ہمیں جنوں کے لیے پیدا کیا، نہ جنوں کو ہمارے لیے پیدا کیا ہے، نہ انسان کو جن چڑھتا ہے نہ جن کو انسان چڑھتا ہے، وہ ان کی اپنی دنیا، انسان کی اپنی دنیا ہے. ہمیں ہمارے لیے نہیں کہا گیا کہ آپ کا کام جنوں کو تحت نظارت رکھنا یا تسخیر کرنا، اور جنوں کو بھی اس لیے نہیں خلق کیا گیا کہ آپ کا کام انسان کو اذیت کرنا یا تسخیر کرنا ہے. وہ بھی ایک عابد خدا ہے، ہم بھی ہیں، ان کا بھی حساب و کتاب ہے، ہمارا بھی حساب و کتاب ہے. یعنی کوئی واسطہ نہیں ہے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ. اگرچہ جن پریشان کر سکتا ہے انسان کو، اور کرتا بھی ہے بعضوں کا، جیسے ابلیس ہے یا ابلیس کی طرح کے اور، لیکن ہے ایک الگ تھلگ مخلوق ہے. وہ مخلوق جسے خدا نے انسان کے لیے پیدا کیا، اور انسان کو پیدا کرتے ہی جس سے مربوط کیا ہے، اعلان بھی انہی کو کیا، سنایا بھی، اس قال ربک للملائکہ، جب تیرے رب نے ملائکہ سب کہا. خوب سوال، انسان پیدا کر رہے ہیں کیوں؟ ملائکہ کو بتانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس لیے کہ ملائکہ ہی کو بتانے کی ضرورت تھی، چونکہ انسان کا رابطہ ساری عمر و ساری حیات و ابدیت تک ملائکہ سے ہے. ملک سے دور نہیں رہ سکتا انسان، ورنہ ملک انسان سے دور رہ سکتا ہے. بس انسان کو زیادہ معرفت ملائکہ کی ضرورت ہے، اس لیے قرآن نے ایمان بر جن ذکر نہیں کیا، ایمان بر ملائکہ ذکر کیا ہے. یعنی مومنین کون ہیں؟ وہ جو من آمن باللہ وبالیوم الآخر وکتبہ ورسلہ والملائکہ، ملائکہ پر جو ایمان لائے وہ مومن ہے، جزء ایمان ہے. ملائکہ کے درجات ہیں، البتہ بعض ملائکہ ایسے ہیں جو حضرت جبرائیل کی طرح ملائکہ مقربین میں سے ہیں، جو رحمت کا بڑا ذریعہ و وسیلہ ہیں، اور کچھ محدود قلمرو کے ملائکہ ہیں، کہ یہ ایک الگ بات ہے. بہترین منبع شناخت ملائکہ کا دعائے حضرت سید ساجدین علیہ السلام ہے، صحیفہ میں ملائکہ کے لیے جو دعا حضرت سید ساجدین نے ذکر کی، اس میں ملائکہ کی اقسام و انواع ذکر کی ہیں، اور ملائکہ کے امور و کام و ذمہ داریاں ذکر کی ہیں کہ کیسے ہیں ملائکہ. یا بعض نہج البلاغہ کے خطبات میں بعض خطبات ہیں ملائکہ کی معرفت کے لیے ہیں. جہاد، خداوند تبارک و تعالیٰ نے رحمت کا ایک ذریعہ جہاد قرار دیا ہے. دعا، استغفار، رحمت کے نزول کا ایک ذریعہ استغفار ہے. وہ ایک ذریعہ خداوند تبارک و تعالیٰ نے دعا قرار دیا رحمت کے حصول کا، اور روایت میں ہے کہ الدعاء مفتاح الرحمہ، رحمت کی چابی ہے دعا. یہ چابی ہر ایک کو خدا نے بنا کے دے دیے، رحمت کے خزانے و مادن مقرر کر دیے وہ ذریعے، وہ خود فرمایا کہ رحمتی واسعت کل شیء، اور پھر انسان کو کہہ دیا کہ خزانوں کی چابیاں تیرے پاس ہیں، یہ دعا ہے. لہذا ماہ مبارک رمضان ماہ دعا بھی ہے، یہ چابی ہے رحمت خدا کی. چابی بھی پاس ہو، دروازہ بھی رحمت کا سامنے ہو، خزانہ بھی سامنے ہو، پھر بھی انسان محروم رہے، یہ شقاوت کی وجہ سے محرومیت ہے، ورنہ خدا نے یہ چابیاں خود انسان کو دے دی ہیں. دعا میں البتہ ہم بعد میں بحث کریں گے. اور ماہ مبارک رمضان کو خداوند تبارک و تعالیٰ نے ذریعہ رحمت قرار دیا، وسیلہ رحمت قرار دیا، وہ موسم رحمت قرار دیا. جس طرح اسی منشور رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایوہ الناس انہ قد اقبل الیکم شہر اللہ بالبرکت والرحمہ، اے بندگان خدا، اے لوگو، خدا کا مہینہ تمہاری طرف آ رہا ہے، برکتوں کے ساتھ اور رحمتوں کے ساتھ آ رہا ہے. اس کے علاوہ بھی ہیں رحمت کے اور بھی وسیلے ہیں جنہیں خداوند تبارک و تعالیٰ نے انسان کے لیے ذکر کیا ہے. یہ کہ انسان کس طرح مشمول رحمت خدا ہو، یعنی رحمت خدا شامل حال انسان ہو. قرآن نے یہ بھی کہا ہے کہ کیا کرو تاکہ یہ آئی ہوئی در پہ رحمت یہ لوٹ کر نہ جائے اور آپ کے پاس ہی رک جائے، رہ جائے یہ رحمت. کیا کام کرو تم؟
خداوند تبارک و تعالیٰ نے ایک پوری فصل کہہ لیں یا ایک پورا باب قرآن مجید میں اس مضمون کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ تمہیں کیا کرنا چاہیے تاکہ یہ رحمت تمہارے ہاں ہی رک جائے اور نہ واپس نہ چلی جائے، یہ رحمت در پہ آئی ہوئی۔ سورہ مبارکہ آل عمران میں ہے، چونکہ ذریعے و وسیلے و منابع و مادن رحمت کی ذکر کر دیں، اب اس کے بعد فرمایا ہے سورہ آل عمران میں ہے، وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اطاعت خدا و اطاعت رسول کرو، شاید تم پر رحمت ہو جائے، رحمت تمہارے اوپر نازل ہو جائے، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، شاید، یعنی ایک ذریعہ ہے، اگر یہ کام کرو تم، اطاعت خدا، اطاعت کوئی بندگی کی وجہ سے اطاعت آئے گی، و اطاعت اگر انسان کے اندر آ جائے، برکتیں و رحمتوں کا حصول بہت آسان ہے، کلید یہی ہے انسان کے لیے۔ اور سورہ مبارکہ انعام میں فرمایا کہ وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ فَاتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، قرآن کی پیروی کرو۔ وَهَذَا كِتَابٌ، یہ کتاب ہے، یہ قرآن، أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ، یہ کتاب ہے، اس کو ہم نے نازل کیا ہے، وہ مبارک ہے، یعنی مبارک پہلے معنی کر رہے ہیں، خزانہ برکات ہے، اس کی پیروی کرو، فَتَّبِعُوهُ، اس کی، پہلے فرمایا کہ اطیعوا اللہ والرسول، اب فرمایا کہ اس کتاب کی پیروی کرو، فَتَّبِعُوهُ وَاتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کتاب کی پیروی کرو و تقوی اختیار کرو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کہ شاید تم پر رحمت خدا نازل ہو جائے۔ یہ لعلہ کی تعبیر بھی، شاید کی تعبیر اس لیے ہے کہ خوب بعض اوقات انسان سادگی سے بہت مطلب کو لیتا ہے، یا سادگی کہیں، یہ جان بوجھ کر اپنے آپ کو اس طرح سے بنا لیتا ہے، بہانہ جو و بہانہ تلاش، بہانہ تراش ہے انسان، و بعض لوگوں کا تدین بھی اسی طرح سے ہے، انہوں نے ایک آیت لی، اس آیت کو لے لیتے ہیں، باقی پورا دین چھوڑ دیتے ہیں، یا ایک روایت لے لی، اس روایت پر عمل کیا، باقی سارا دین چھوڑ دیا۔ جس تدین کی قرآن نے مذمت کی ہے، نومنو بباز و نکفر بباز، ایک چیز لے لینا، ایک چیز چھوڑ دینا، یا ایک چیز لے لینا، اکثر چھوڑ دینا، نومنو بباز و نکفر بباز، ہیں ایسے لوگ جنہوں نے ایک شعبہ سنبھال لیا ہے اور باقی سب کچھ ترک کر، مثلا اسی ماہ مبارک رمضان میں کوئی ایک کام لے لیا، وہ مسلسل انجام دے رہے ہیں، اس دوسرے کی طرف جائیں، اس کی طرف اصلا خبر نہیں ہے ان کو، مثلا انہوں نے سن رکھا ہے کہ جو افطار کرائے ماہ مبارک رمضان میں وہ جنت جائے گا، خوب اب دڑا دڑ کھجوریں مارکیٹ سے ختم کر دی، انہوں نے کھجوریں خرید کے روز افطار، آج اس محلے میں، کل اس محلے میں، آج ادھر، ہر جگہ افطار کر رہے ہیں، لیکن روز قدس میں نظر نہیں آئیں گے، یہ افطار کے ہر دسترخوان پر بیٹھے ہوئے ہیں لیکن دوسری ذمہ داری کی طرف نہیں آئیں گے، یہ کون ہے؟ نو منو بباز و نکفر بباز، ایک حدیث لے لی، ایک آیت لے لی، اسی سے سارا دین لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لعلہ اس لیے ہے کہ اگر تم نے یہ کام کر دیا، اطیع اللہ والرسول، تو آپ رحمت کے مستحق قرار پاؤ گے، لیکن دوسرے بھی ساتھ، بشرائط یا شرط یا وہ شروط ہے، جیسے امام رضا علیہ السلام نے فرمایا، جو جملہ وہاں اس حدیث سلسلہ تو ذہب میں، کہ کلمۃ لا الہ الا اللہ حسنی فمن دخل حسنی امن من عذابی، پھر ساتھ ہی فرمایا کہ ولیکن بشرط ہے و شروطہا و انا من شروطہا، توحید کے لیے، لا الہ الا اللہ کے لیے بھی فرمایا کہ شرط ہے اس کی، یعنی یوں نہیں ہے کہ لا الہ الا اللہ حسنی ہے، لا الہ کہہ کے سمجھو کہ اب کلہ خدا میں چلے گئے اور محفوظ، شرائط بھی اس کی پوری کرو آپ۔ جب امام توحید کو بھی فرما رہے ہیں کہ توحید بھی، توحید کے سائے میں آ جانا، لا الہ الا اللہ سے متمسک ہو جانا، بشرطہا و شروطہا ہے، پھر معلوم ہوا کہ ہر چیز بشارتہا و شروطہا ہے، یعنی امامت بھی بشارتہا و شروطہا ہے، ولایت بھی بشارتہا و شروطہا، رسالت بھی بشارتہا و شروطہا، نماز بھی بشارتہا و شروطہا، روزہ بھی بشارتہا و شروطہا، وہ ہر چیز بشارتہا و شروطہا ہے، ہر چیز، عزاداری بھی بشارتہا و شروطہا، رونا بھی بشارتہا و شروط ہے، ہر چیز شرائط رکھتی ہے اپنی، انسان ممکن ہے یہ عمل کرے لیکن اس کی شرائط پوری نہ کرے،
لہذا یہ عمل کر کے بھی محروم رہ سکتا ہے جب شرائط اس کی پوری نہ ہو. اس لیے لعلہ کی تعبیر فرمائیے کہ آپ یہ عمل کرو کہ لعلہ کے رحمت خدا تمہارے شامل حال ہو جائے. یعنی اگر باقی شرائط بھی ہوئیں تو پھر لعلہ کی ضرورت نہیں ہے, پھر یقیناً رحمت خدا تمہارے شامل حال ہو جائے گی. یا بعض بزرگان نے یہ ذکر کیا کہ لعلہ اس لیے ہے کہ انسان کو اسی حالت میں رکھنے کے لیے, رجا اور خوف کے مابین رکھنے کے لیے لعلہ کی تعبیر استعمال ہوئی ہے, شاید کا لفظ. چونکہ نہ مایوس ہو انسان اور نہ اس طرح کا اطمینان کے عذاب خدا کا خوف انسان کے دل سے نکل جائے, نہ خوف دل سے نکلے ورنہ یا نہ مایوسی طاری ہو, تو بہترین حالت وہی حالت بین رجاء ول خوف ہے, اس کے لیے لعلہ کی تعبیر ہے. اور بھی وجوہ ذکر کیے ہیں کہ یہاں اس کی طرف نہیں جاتے. سورہ مبارکہ آراف میں ہے, او عجب تم انجا اکم او عجب تم انجا اکم ذکر من ربکم علی رجل منکم لینذرکم ولتتقوا ولعلکم ترحمون. تعجب ہوتا ہے تمہیں, اکثر قوموں کے لیے یہ مشکل تھی کہ چونکہ جو رسول بھی مبعوث ہوتے اسی قوم میں سے تھے, اسی قوم کے کسی خاندان سے ان کا تعلق ہوتا تھا. قوم نوح, حضرت ابراہیم اسی قوم کے ایک فرد تھے, حضرت نوح اسی قوم کے ایک فرد تھے, ود و صالح اسی قوم کے ایک فرد تھے, جتنی بھی انبیاء ہیں موسیٰ و عیسیٰ اسی قوم بنی اسرائیل کے ہی ایک فرد تھے, وہیں سے وہیں پیدا ہوئے, سب کے سامنے ولادت ہوئی, جنم ہوا اور مبعوث ہوئے. رسول اللہ اسی قوم کے ایک فرد تھے, اسی قوم میں پیدا ہوئے, ماں باپ اسی قوم کے, قبیلہ نسب سب وہی قریش میں سے تھے, قریش بہت بڑا قبیلہ تھا, انہی میں سے رسول مبعوث ہوا. ان کے لیے یہ بہت عجیب بات تھی کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہماری قوم کا یہ ایک آدمی جو ادھر ہی پیدا ہوا, ہماری طرح کا رشتہ دار, اپنا کزن چچا بھتیجا جو بھی ہے, یہ ایک دم رسول بن گیا. آگے یہ بہت دشوار ہوتا ہے ان کے لیے. وہ ابھی علماء کے ساتھ بھی یہ رسالت تو بہت بالا چیز ہے, عالم کے لیے بھی یہ مشکل ہے. یعنی اکثر علماء کو اپنے خاندان والے قبول نہیں کرتے, وہ کہتے ہیں گھر کی مرغی تال برابر, کہتے ہیں یہ تو کل اپنے ساتھ تھا, ادھر چھوٹا سا بچہ تھا ہمارے ہاتھوں میں تھا, ہم نے خود پالا بڑا پیدا کیا اس کو, یہ آج مثلا عالم بن کے کیا ہو گیا ہے مثلا. یہ ایک نفسیاتی مشکل ہے لوگوں کی, بلکہ خود میرے ساتھ پیش بھی آیا ہے. یہ ایک جگہ ایک اجتماع کیا, انہوں نے سیمینار رکھا, اس میں مخصوص طبقے کو بلایا گیا, انٹلیکچوئلس کو, تو وہاں پر اپنے ایک عزیز رشتہ دار بھی جو کسی اچھی پوسٹ پر تھا وہ بھی آیا اپنے حلقہ یسر کے ساتھ. ان کو کارڈ دیے گئے, دعوت دی گئی, آئے, ہوٹل میں پروگرام ہو رہا تھا, وہ آتے ہی جو دیکھا, جو مجھے دیکھا کہ تقریر کر رہا ہے, تو وہ وہیں دروازے پہ ہی ان کو کہا کہ یہ تو اپنا بھتیجا ہے ہمارا, وہیں سے واپس چلا گیا. وہ صرف اسی لیے واپس چلا گیا کہ یہ جو بول رہا ہے یہ ہمارا بھتیجا ہے. یہ نفسیاتی اثر ہوتا ہے لوگوں کے اندر, تعجب ان کو ہوتا تھا کہ یہ کیسے ہو گیا کہ یہ ہم میں سے ادھر اپنے خاندان کا آدمی, فلاں کا بیٹا, فلاں کا مثلا اس خاتون کا بیٹا ہے, اس مرد کا بیٹا ہے, اس کا بھائی ہے, یہ رسالت کا دعویٰ کر بیٹھتا ہے. تعجب ہوتا تھا ان کو. اس لیے قرآن نے فرمایا کہ کیا تمہیں عجیب لگتا ہے ان جاءکم ذکر من ربکم علی رجل منکم, بہت عجیب بات تمہیں لگتی ہے کہ تمہیں میں سے ایک مرد پر ذکر خدا نازل ہو, کتاب آسمانی نازل ہو, لینذرکم تاکہ وہ تمہیں انذار کرے. بس جھٹلانا رسول کو محرومیت از رحمت خدا ہے, لہذا فرمایا ولتتقوا ولعلکم ترحمون, تقوی اختیار کرو تاکہ رحمت خدا شامل حال ہو جائے تمہارے. ایک اور شرط جو ماہ مبارک رمضان کی رحمت کے حصول کے لیے ضروری ہے وہ تقوی ہے. تقوی کے بغیر رحمت حاصل نہیں ہو سکتی. ظرف تقوی میں رحمت اترتی ہے, دیو چو بیرون روت فرشتے درایت. اگر وجود کے اندر تقوی نہ ہو, رحمت آگتی ہے پہلے جانگتی ہے, سونگتی ہے رحمت آ کر وجود کو, اگر اس کو خوشبو تقوی آئے پھر وہاں قیام کرتی ہے. لیکن اگر خوشبو تقوی نہ ہو اور بدبو تقوی ہو وہاں پر, تاغی ہو, تغیان ہو, اگر اس کے اندر بدبو تقوی ہو اگر نہ, پھر واپس چلی جاتی ہے کہ یہاں ہمارا بسیرا نہیں ہوتا. آپ بھی جاتے ہیں مثلا ایک کمرہ بہت گندا آلودہ ہے اور ایک کمرہ بہت صاف ستھرا ہے, آپ کو کہتے ہیں جائیں اوپر کسی ایک کمرے میں چلے جائیں, ایک دروازہ کھولتے ہیں بدبو آتی ہے, فوراً بند کر دیتے ہیں اس کو, یہ ہماری جگہ نہیں ہے. جس کمرے سے مہک آئے, خوشبو آئے, یا کم از کم بدبو نہ آئے, اس کمرے میں انسان داخل ہوتا ہے.
رحمت خدا بھی ایسے ہے، تقویٰ کے ظرف کے اندر داخل ہوتی ہے۔ وہ ایک اور شرط یہ ہے، وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو غور سے سنو، شاید تم پر رحمت خدا ہو جائے۔ اذا قرئ القرآن، ایک تو خود پڑھو قرآن، قرأت قرآن کرو، و دوم جب قرآن پڑھا جا رہا ہو غور سے سنو، غور سے سنو اس کو، سنو، چونکہ قرآن آیا تدبر کے لیے ہے، غور سے سنو اس کو کہ کیا کہہ رہا ہے، پیغام قرآن کیا ہے، شاید رحمت خدا تمہارے شامل حال ہو جائے۔ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، نماز قائم کرو، وہ زکوٰۃ دو، وہ اطاعت رسول کرو کہ تم پر رحمت خدا نازل ہو جائے، شامل حال ہو جائے، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ لَوْلَا تَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کیوں استغفار نہیں کرتے ہو، کیوں مغفرت خدا سے طلب نہیں کرتے ہو تاکہ خدا کی رحمت تمہارے شامل حال ہو جائے۔ آتی ہے رحمت، در پہ کھڑی ہوئی ہے، لیکن منتظر ہے، استغفر اللہ کہے، توبہ کرے، مغفرت طلب کرے خدا سے تاکہ رحمت اندر قدم رکھے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، خوب انہیں جب کہا جاتا ہے کہ تقوی اختیار کرو ہر چیز سے تاکہ تمہارے اوپر رحمت خدا ہو، اور عزیزان فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، لوگوں سے لا تعلق رہنے سے رحمت خدا رک جاتی ہے۔ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ، لا تعلق، جس معاشرے میں رہ رہے ہو وہاں تمہارے بھائی رہ رہے ہیں، وہ تمہارے دینی بھائی رہ رہے ہیں، ان کے درمیان مسائل پیش آتے ہیں، الجھنے، تفرقہ اور لڑائی جھگڑا، کچھ بھی اختلافات ہوتے ہیں، آپ تماشائی نہ بنو، تماشائیوں پر رحمت خدا نازل نہیں ہوتی۔ اور حدیث اس کی تکمیل میں اگر ذکر کریں، وَمَنْ أَصْبَحَ وَلَيْسَ وَلَا يَهْتَمَّ بِأُمُورِ الْمُسْلِمِينَ فَبَلَيْسَ بِمُسْلِمٍ، یعنی جو بھی حالات مسلمین کا تماشائی ہے، رحمت خدا اس پر نازل نہیں ہوتی۔ کوئی رول ادا کرو، کوئی کردار اپنا ادا کرو تاکہ رحمت خدا تمہارے شامل حال ہو جائے۔ جس طرح دعا شریف کمیل میں امیر المومن علیہ السلام نے اس مناجات میں بیان فرمایا کہ پروردگارا، وہ اعمال اور وہ گناہ و ذنوب جو نعمتوں کو روک دیتے ہیں اور جو نقمتوں کے نزول کا سبب بنتے ہیں، ان گناہوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اسی طرح کچھ مخصوص اعمال و گناہ ایسے ہیں جو رحمت روک دیتے ہیں خداوند تبارک و تعالیٰ کی۔ یہ ایک مستقل فصل ہے کہ کبھی وقت نہیں ہے، وہ اعمال خصوصی، وہ جرائم جن سے رحمتیں رک جاتی ہیں، اگرچہ ابھی کچھ کا تذکرہ ضمناً ہوا ہے۔ خداوند تبارک و تعالی نے اور بھی چند چیزوں کو ذریعہ نزول رحمت قرار دیا ہے، جس طرح دعا کے بارے میں روایت میں ہے، دعا مفتاح الرحمہ، البقاء من خشیت اللہ مفتاح الرحمہ، خوف خدا سے رونا یہ بھی چابی ہے، رحمت ہے، رحمت کی چابی ہے، خوف خدا سے رونا، یہ رونا بہت بڑی نعمت ہے، خود ایک رحمت خدا ہے رونا۔ لیکن جس طرح ہم باقی ساری چیزیں ضائع کرتے ہیں، اس کو بھی بہت ضائع کرتے ہیں، جس طرح اپنی بہت ساری صلاحیتیں اور بہت سارے کمالات ضائع کرتے ہیں، ان کو غلط استعمال کرتے ہیں ان کا، مثلا یہ تکلم کتنی بڑی نعمت خدا ہے، اس کو کتنا ضائع کرتے ہیں، فضول، اول اول فول اور کیا کیا بولتے ہیں اسے۔ اسی طرح رونا، گریہ کی ایک صلاحیت خدا نے انسان کو دی ہے، گریہ دل کو نرم کرتا ہے۔ امیر المومنین فرماتے ہیں، تنہا اسلحہ انسان کا شیطان کی جنگ کے لیے یہ گریہ ہے، لیکن اس کو ضائع نہ کریں، آپ ضائع نہ کریں اس کو۔ گریہ کس سے ہو؟ گریہ خوف خدا سے ہو، گریہ اپنی ناتوانی پر ہو، وہ گریہ جس کے لیے ماہرین بلائے جائیں کہ ہمیں رلائے، نہ، وہ گریہ نہیں ہے کسی کام کا۔ قدیم زمانے میں ایسی عورتیں ہوتی تھیں پیشہ وار، کسی کا کوئی مر جاتا تھا تو ورثہ تو دکھ کی وجہ سے روتے تھے، لیکن جو محلے کے آتے تھے لوگ، وہ نہیں روتے تھے، ان کو رلانے کے لیے یہ پیشہ وار عورتیں ہوتی تھیں۔ نوحہ گری وہیں یہیں سے شروع ہوئی ہے، یہ آتی تھیں آ کر اس میت کے
سریلی آواز میں، پرسوز آواز میں یہ کچھ شعر پڑھتی تھی، ابھی بھی ہے بعض علاقوں میں، دیہاتوں میں ابھی بھی ہے یہ، کہ یہ کچھ پڑھتی تھی، جن کو نہیں رونا آتا تھا وہ بھی رو پڑتے تھے، وہ پھر بعد میں یہ پیسے لیتی تھی اپنے رونے کے، ناحیات ان عورتوں کو کہتے تھے، عربی کلچر میں زیادہ تھیں یہ، ہندوستانی کلچر میں بھی ہیں یہ. نہ اس رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، رونا وہ جو خود انسان کے اندر سے آئے، دل روئے انسان کا، اور کسی ذریعے کی ضرورت نہ پڑے کہ کوئی سریلی آواز، پرسوز آواز، احساسات میرے ابھارے تاکہ میں رو. خوف خدا سے روئے انسان، خشیت خدا سے روئے انسان. ابھی مناجات و دعاؤں کے اندر بھی بہت کچھ اور کرنا پڑتا ہے تاکہ لوگ روئیں، دعائیں کو میل ہو رہی ہوتی ہے، روک کر دعا پھر مصائب کربلا شروع کر دیتے ہیں، لوگ روئیں. وہ مصائب کربلا پہ رونا الگ ہے، دعا کے اندر خوف خدا سے روئے انسان، وہ رونا ایک الگ، وہ بڑا عظیم رونا ہے وہ بھی، لیکن اس رونے کے فلسفہ ہی جدا ہے کربلا کے لیے رونے کا. یہ رونا جو مفتاح نزول رحمت ہے، یہ خوف خدا کا رونا ہے. کربلا کا رونا بہت عظیم رونا ہے، اس کے لیے بھی اپنی حکمت فلسفہ ہے کہ دیگر مقام پر باس کی ہے اسے. ان التضرع والصلاۃ، ایک روایت میں ہے کہ ان التضرع والصلاۃ من اللہ بمکان اذا کان العبد ساجدا فان سالت دموعه فهنالک تنزل الرحمہ فاغتنم تلک الساعۃ المسألۃ وطلب الحاجۃ. فرماتے ہیں کہ تضرع، دل کا نرم ہونا، اور اس نرمی کے بعد انسان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جانا، اور جب انسان خصوصاً سجدے میں ہو اور تضرع کرے خدا کی بارگاہ میں اور سجدے میں آنسو جاری ہو، یہ بہترین موقع ہوتا ہے، عالی ترین منزل و مرحلہ و منظر نزول رحمت خدا کا یہ ہوتا ہے عبد پر، کہ جب سجدے میں ہو تضرع کے ساتھ آنسو جاری ہو جائے انسان کے آنکھ سے سجدے کی حالت میں، اس وقت رحمت خدا کا نزول شروع ہو جاتا ہے. اور فرماتے ہیں امام کہ فاغتنموا تلک الساعۃ، اس گھڑی کو غنیمت جانو، اس گھڑی کو غنیمت جانو. من رفع یدیہ الی اللہ تعالی و یقول متضرعا یا رب ثلاث مرات، جو اپنے ہاتھ اٹھاتا ہے دعا کے لیے خدا کی بارگاہ میں اور تین دفعہ کہتا ہے تضرع کے ساتھ، روتے ہوئے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ تین دفعہ کہتا ہے یا رب ملا اللہ یدی من الرحمہ، خدا اس کے دونوں ہاتھوں کو رحمت سے بھر دیتا ہے، خدا بھر دیتا ہے، رحمت ڈال دیتا ہے ان ہاتھوں کے اندر، یعنی یہ خالی ہاتھ نہیں ہوتے. اس لیے کہا گیا کہ جب دعا کرو تو پھر اس کو چہرے پہ ملو، دعا کے بعد ادب ہے، یا نہیں ہے ایران میں لیکن پاکستان میں کرتے ہیں یہ لوگ، اچھا ادب ہے دعا کے بعد دونوں ہاتھ چہرے پہ ملنے چاہیے. بالصلاۃ تنالون الرحمہ فاکثروا من الصلاۃ علی نبیکم و آلہ. درود پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر و آل رسول پر، درود باعث نزول رحمت ہے. فلسفہ ذکر کیا ہے کس طرح سے، کہ خدا نے ان کو مادن و بیت رحمت قرار دیا ہے، دریائے رحمت ان کو خدا نے بنایا ہے، اور اس دریا میں جتنی رحمت نازل ہو رہی ہے وہ ساری امت کے لیے ہے. اگر تمہیں اپنے لیے رحمت چاہیے تو نبی پر درود پڑھو، آل رسول پر درود پڑھو، تمہارے اوپر خدا رحمت زیادہ کرے گا. یعنی اگر مثلا فرض کر لیں پنجاب کے لوگوں کو، سندھ کے لوگوں کو اگر پانی چاہیے تو کیا کہیں، نہ کہیں کہ سندھ میں بارشیں ہوں، وہ کہیں شمال میں بارشیں ہوں، ہمالیہ میں بارشیں ہوں تاکہ سندھ کے لوگ سیراب ہوں. ہمالیہ میں اگر سندھ میں بارش ہو بھی گئی، ہمالیہ میں نہ ہوئی، ٹیمپریچر ڈاؤن ہو جائے گا لیکن کھیت خشک رہیں گے، دریا خشک رہے گا. نہ کہو کہ خدایا ہم پر درود بھیج، ہم پر درود بھیج بھی دیا خدا نے کچھ بھی نہیں ہوگا، خدایا نبی و آل نبی پر درود بھیج. کیوں؟ یہ وہ ہمالیہ بشریت ہیں، یہ عظیم چوٹیاں ہیں. امیر المومنین فرماتے ہیں نا کہ میں وہ عظیم چوٹی ہوں، لا يرقى الي الطير ينحدر عني السيل، سیلاب مجھ سے پھوٹتے ہیں، مجھ سے اترتے ہیں نیچے اور بشریت تک پہنچتے ہیں. لہذا اگر خدا سے کچھ مانگنا ہے ان کے لیے مانگو،
خدا ان کے اوپر جو نازل کرے گا یہ اپنے پاس نہیں رکھتے, اس کو سب امت کے لیے اس کو بھیج دیتے ہیں. ان اللہ جعل الرحمت فی قلوب رحماء خلقہ, خداوند تبارک و تعالیٰ نے اپنی مخلوق کے رحم دل, جو رحم دل لوگ ہیں ان کے اندر رحمت رکھ دی ہے. رحمت کے خزانے کہاں بنائے ہیں اللہ نے؟ اپنی مخلوق کے رحم دلوں کے دلوں کو خدا نے رحمت کا خزانہ بنایا ہوا ہے. ان اللہ جعل الرحمت فی قلوب رحماء خلقہ, اور اسی روایت کے بعد میں ہے کہ خدا نے شقی دلوں میں کچھ بھی نہیں ڈالا, رحمت نہیں ڈالی. اطلب البدل من رحماء امتی فعلیہم تنزل الرحمۃ من اللہ ولا تطلبوه من القاسیۃ قلوبہم فعلیہ تنزل اللعنۃ من اللہ. اطلب البدل, اگر تمہیں کہیں ضرورت پڑ گئی ہے, کسی مالی ضرورت یا کسی چیز کی ضرورت پڑ گئی اور مدد کی ضرورت ہے, تو ظاہر انسان ہم نو سے مدد مانگتا ہے. امام فرماتے کس سے مدد مانگو؟ فرماتے کہ رحماء امت سے مدد مانگو, رحم دلوں سے, جو امت کے اندر رحمت کے عنوان سے جانے پہچانے جاتے ہیں. کچھ ایسے ہیں جن کے اندر رحم ہے, رحمت ہے, ان سے جا کر مدد مانگو. کیوں؟ اس لیے کہ فعلیہم تنزل الرحمت من اللہ ہے, چونکہ خدا نے اپنی رحمت ان کے اوپر نازل کی ہوئی ہے. اور ان پر کیوں نازل کی ہے؟ اس لیے کہ وہ بھی روک کے نہیں رکھتے, جوہڑ بنا کے رحمت کا نہیں رکھتے, ورنہ رک جاتی ہے رحمت. وہ رحمت کو دو در رکھتے ہیں, ایک در سے رحمت آتی ہے, دوسرے سے نکلتی ہے. اس لیے خدا وہاں رحمت ڈالتا ہے اپنی. لیکن جن کو رحمت دے اور وہ تالا لگا کے بند کر دیں, پھر دوسری رحمت نازل نہیں ہوتی وہاں. ولا تطلبوه من القاسیت قلوبهم, سخت دلوں سے, قساوت دل رکھنے والوں سے کبھی بھی کوئی چیز طلب مت کرو. کیوں؟ کہ ان پر خدا رحمت نہیں لعنت نازل کرتا ہے. بعض ہیں جن کی بڑی بڑی کوٹیاں, بنگلے, فیکٹریاں, کارخانے, اکاؤنٹ اور کروڑوں اربوں کی مالیت ہے, لیکن ان سے مانگو, خبردار ان سے کچھ بھی نہیں مانگنا. کیوں؟ کہ خدا ان پر رحمت نازل نہیں کرتا, بلکہ ان پر لعنت نازل کرتا ہے. کیوں؟ کہ رحم نہیں ہے, قاسیت القلوب ہیں. ان اللہ عز و جل ينزل فی شہر رمضان, کہ یہ پڑھی ہے روایت پہلے بھی, من الرحمت الف ضعف ما ينزل فی سائر الشہور. خداوند تبارک و تعالیٰ نے ماہ رمضان میں جو رحمت نازل کی ہے, جو کرتا ہے, وہ دوسرے مہینوں کی نسبت ہزارہا درجے زیادہ ہے. من عدل فی البلاد نشر اللہ علیہ الرحمہ, عدل و انصاف, عدل و انصاف کرنے سے رحمت خدا زیادہ نازل ہوتی ہے. ہمیشہ عدالت سے پیش ہو لوگوں کے ساتھ, انصاف سے پیش ہو. المؤمن اذا تاب وندم فتح الله عليه من الدنيا والآخرة الف باب من الرحمه, توبہ, توبہ سے رحمت نازل ہوتی ہے. اگر کوئی گناہ سرزاد ہو گیا ہے تو مایوس نہ ہو جاؤ, لا تقنطوا من رحمت اللہ, رحمت خدا سے مایوس مت ہو. ہو گیا ہو گیا, تلافی موجود ہے, کیا کرو؟ توبہ. توبہ کیا ہوگا؟ توبہ سے ایک تو پہلی تلافی ہو جائے گی, دوسرا یہ کہ رحمت کا در کھل جائے گا. اور خدا نے فرمایا کہ ان اللہ یحب التوابین, خدا کو توبہ کرنے والے بہت پسند ہیں, بہت پسند ہیں توبہ کرنے والے اللہ کو. التوبہ تو تستنزل الرحمہ, توبہ رحمت کے نزول کو اتارتی ہے. التوبہ تستنزل, اتارتی ہے توبہ, خود رحمت اتارتی ہے توبہ. کثرت سے استغفار و توبہ کرو خدا کی بارگاہ میں. ان نبی, یہ پیغمبر اکرم سے روایت ہے, والذی نفسی بیدہ لا یضع اللہ الرحمۃ الا علی رحیم, خدا رحمت کو فقط رحیم کے اوپر اتارتا ہے. قلنا یا رسول اللہ کلنا رحیم, ہم نے کہا, سننے والوں نے کہا کہ ہم نے کہا کہ ہم تو سب رحیم ہیں, یعنی اپنے بچوں پر بہت رحم کرتے ہیں, بڑی مہربانی کرتے ہیں اپنے گھر میں. قال لیس الذی یرحم نفسہ و اہلہ خاصۃ, رحیم وہ نہیں ہے جو اپنے اوپر رحم کرے اور جو اپنے اہل و اولاد پر رحم کرے. ولیکن ذاک الذی یرحم المسلمین, وہ رحیم مراد ہے جو مسلمانوں پر رحم کرے. خداوند, ایک حدیث میں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جبرائیل آئے میرے پاس اور انہوں نے بہت ساری چیزیں نقل کی. میں نے ان سے پوچھا خدا نے یہاں کیا کہا, یہاں کیا کہا. ان میں سے ایک یہ ہے کہ جبریل نے کہا کہ خدا نے فرمایا ان رحمتی سبقت غضبی, میری رحمت میرے غضب سے پہلے آتی ہے, یعنی میں نے غضب بھی اگر کرنا ہو تو پہلے رحمت آتی ہے اس پر, پھر غضب آتا ہے. غضب محض نہیں کرتا خدا.
اور قرآن مجید میں ہے امن ہو وقانت انا اللیل ساجدا وقائما یحذر الاخرہ ویرجو رحمت ربہ قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون انما یتذکر اولو الالباب. یہ ماہ رمضان کا دستور ہے. امن ہو وقانت انا اللیل, وہ جو خضوع کی حالت میں ہے, تضرع کی حالت میں ہے رات کے سناٹے میں, جب ساری دنیا سوئی ہوئی ہے, یہ بارگاہ خدا میں جھکا ہوا ہے. ساجدن وقائما, یا سجدے میں ہے یا قیام میں ہے. یحذر الاخرہ, جو آخرت سے ڈر رہا ہے. ویرجو رحمت ربہ, اور امیدوار ہے رحمت خدا کا, اس کو امید ہے خدا کی رحمت کی. قل هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون. امن ہو وقانت انا اللیل, یعنی وہ شخص جو آدھی رات کو یا رات کے سناٹے میں اٹھ کے خدا کی بارگاہ میں خضوع و قنوت کر رہا ہے. امن ہوا, کیا یہ ویسا ہے جو ایسے نہیں ہے؟ امن ہوا, کیا یہ ویسے ہی ہے؟ من ہوا لیسا کذالک, جو ایسے نہیں ہے, کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ پھر اس کے بعد فرمایا ہے حل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون, کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہیں؟ یعنی یہ نقطہ جو آگاہ ہیں اور اس نقطے کو جو بجا لا رہے ہیں وہ, اور جو اس سے غافل ہیں, کیا وہ برابر ہیں؟ انما یتذکر اولو الالباب. خداوند تبارک و تعالی انشاءاللہ اس ماہ رحمت و برکت میں سب کو توفیق دے, سب اہل عبادت و تمام مومنین کو جہاں کہیں بھی ہیں وہ تمام مسلمین کو انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالی توفیق دے کہ اس ماہ مبارک کی برکتیں و رحمتیں لینے کے لیے قابل ہو جائیں, صابرین میں سے ہو جائیں, محسنین میں سے ہو جائیں, متقین میں سے ہو جائیں, اہل قیام و اہل قنوت میں سے ہو جائیں, تاکہ خداوند تبارک و تعالیٰ کی رحمت سب کے شامل حال ہو. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ.